क्या नबूवत की जो खुसूसियात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थी वही नबूवत मिर्जा गुलाम कादियानी में थी? हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि मेरी तो नबूवत है ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत। वो नबूवत क्यों अपनी नहीं है? क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि मैं ही मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह हूं। जिस तरह हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीई नबी मानते हैं, क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी तशरीई नबी नहीं, वैसे नहीं मानते। एक खुसूसियत ऐसी निकल आई जो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मानते हैं, जो आप मिर्जा साहब में नहीं मान रहे, जबकि आपका पहले क्लेम ये था कि जो खुसूसियत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी वही खुसूसियत मिर्जा कादियानी। अब आप कह रहे हैं कि नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तशरीई नबी थे मगर मिर्जा कादियानी तशरीई नबी नहीं। इसका मतलब है खुसूसियत एक घट गई। ठीक हो गया? एक एग्जीक्यूशन ऑफ अ क्वालिटी जो है वो बिल्कुल घट गई, इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा भी मेरी नजर में ऊपर है। क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो टाइम ड्यूरेशन है, इसमें किसी मुसलमान का भी ये अकीदा रहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत सानी हो? जी, कोई एक शख्स नहीं है जो कुरान से हदीस से ये अकीदा अखज़ कर पाया हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेइज्जतें। उम्मत ये तो मानती रही है कि ईसा अलैहिस्सलाम की आमद है, उम्मत ये तो मानती रही है कि इमाम महदी आएंगे, मगर जिस शख्स पर ईमान लाए थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके बारे में ही किसी को ये नहीं पता था कि वो दूसरी बार भी आ रहे हैं। इतना बड़ा अकीदा, इतना बड़ा कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम की सेकंड कमिंग है, किसी एक को भी ये खबर नहीं थी अकॉर्डिंग टू अल-फजल अखबार। अहमद भाई, मैं आयत जो है जो पेश है वो है सूरह जुमा की जो आयत वर्स 3, हम इसमें से ये अकीदा निकालते हैं ना, ये जो वा आखिरीन मिनहुम वाला पार्ट है, वहां से मुझे तो ये समझ आती है कि आखिरीन में भी जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेइज्जत होगी, वहां से मुझे ये समझ आती है मेरी अंडरस्टैंडिंग में। इसलिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया कि जिनने इसका इनकार कर दिया वो कुरान का इनकार कर रहा है। जमात ने आपको बताया कि यहाँ से बात निकलती है, आपने मान लिया? जमात ने जो मुझे एक्सप्लेनेशन दी है वो मैं मान ली। जी जी, जमात ने यहाँ से दो बेइज्जतें कैसे आपको निकाल के बताई जिससे आप मुतमिन हो गए? मैं बता दूं, अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे मैं कुरान से मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, अभी इन्होंने अपनी जमात पे डाल दी। जी जी, अब जमात में तो मिर्जा गुलाम कादियानी साहब आयना कमालात इस्लाम के अंदर इसकी तशरीह करते हुए बातनी तरबियत कहते हैं, वो तो बेइज्जत के कायल नहीं है तर्जुमा करते हुए। कहें तो अहमद भाई दिखा दूं? जी आमिर भाई, इसमें आप इस तरह करें, आप हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को तो छोड़ें, आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस आयत की एक्सप्लेनेशन दी है वो क्या है? आप रिफ्लेक्शन को छोड़ के ओरिजिनल की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, ये बोला आपने? जी जी, क्यों? रीजन? क्योंकि आयत जो है ये जिसकी हम बात कर रहे हैं ये it was obviously revealed हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अच्छा, इन्होंने आयत कोट की थी रिफ्लेक्शन साबित करने के लिए, अभी कह रहे हैं कि रिफ्लेक्शन को छोड़ दे, असल साबित करना है मैंने। मेरा ये स्टांस है कि हर सच्चाई, हर सच्ची बात जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आती है। अगर वहां जाके मिलती है कोई बात तो बेशक जमात अहमदिया क्लेम कर ले, अगर नहीं मिलती तो जमात अहमदिया भी नहीं कर सकती। अभी आपने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेइज्जतें हैं, और आपने कहा कि ये बात जमात ने की, फिर मिर्जा गुलाम कादियानी ने की, फिर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। हम आपको पहले दो माफ कर देते हैं, आपने वो कोट करनी है वो हदीस जहाँ पे सरकार ने फरमाया हो कि मेरी दो बेइज्जतें। तो जमात अहमदिया कह रही है कि जो भेजा गया है वो दो हैं, यानी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला है अव्वलीन की तरफ, उम्मीयीन की तरफ, और मिर्जा गुलाम कादियानी है आखरीन की तरफ। जबकि कुरान ये बता रहा है कि भेजा जाने वाला दो नहीं है, रसूल को जिनकी तरफ भेजा है वो तबके दो हैं, अरब तबका और गैर अरब तबका। एक बात याद रखिएगा, दो चीजें, एक होती है ईमान की गैरत, एक होता है गुस्सा। गुस्सा आना कोई क्वालिटी नहीं है, ईमान की गैरत होना क्वालिटी है। जब कोई बंदा हमारे नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पे हाथ डाल के कहे कि मोहम्मद की चीज मोहम्मद के पास रही, तो हमारे ईमान की गैरत हमारी आवाज में भी आ जाती है, चेहरे पे भी आ जाती है, हमें इस पे फख्र है। मैं एक अहमदी मुसलमान हूँ, मैं कोई डिबेटर नहीं हूँ, कोई मुरब्बी वगैरह नहीं हूँ, एक आम अहमदी हूँ। I've never actually been on one of these streams, but मैंने कहा कि आज मेरे, क्योंकि आपकी स्ट्रीम्स देख देख के मैं कुछ पैटर्न्स हैं, कुछ बातें मुझे समझ आई हैं, कुछ बातें मैंने जाके रिसर्च की हैं। अगेन मैं यहाँ पे किसी से डिबेट करने नहीं आया, मैं सिर्फ अपने एक सवाल के लिए आया, तो अगर आप इजाजत देते हैं तो मैं क्या सवाल पूछ सकता हूँ? जी जी भाई, ऐसे है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने खुद को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेकंड कमिंग कहा है। क्या आपके नॉलेज में ये चीज है भाई? जी जी, मेरे नॉलेज में है। ठीक है, क्या आप मिर्जा गुलाम कादियानी साहब को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही सेकंड कमिंग मानते हैं कि बेआईनी ही जैसे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला थे वैसे ही मिर्जा गुलाम कादियानी है? इसमें अगर आप इस तरह से मुझे कहें कि क्या वो वही शख्सियत हैं, वही इंसान हैं, तो मैं ऑब्वियसली उस तरह से तो बिल्कुल नहीं मानता। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हिस्टोरिकल एक फिगर हैं जो हम सारे जानते हैं कब पैदा हुए, कब उनकी वफात हुई। अहमद भाई सॉरी, आप मुझसे पूछ लें कि आप किस सेंस में कह रहे हैं? जी, मैं इस तरह से मानता हूँ जी, मेरा बड़ा सिंपल सा इस पे दीन ईमान है कि एक उनकी रिफ्लेक्शन है, उनके उन्हीं के अखलाक, उन्हीं की क्वालिटीज लेके उस तरह से, लेकिन उनका जिस तरह शीशे की रिफ्लेक्शन में वो वैल्यू नहीं होती जो मेन में होती है, उसी तरह हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम में भी वो वैल्यू, उनकी वो मुकाम नहीं है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनका एक डिस्टिंग्विश मुकाम है मेरी नज़र में, लेकिन उनकी रिफ्लेक्शन एक है जी, बिल्कुल उनकी क्वालिटीज़ के हिसाब से तक मेरे दिमाग में इस तरह से है कि जी खुदा ताला दिखा दे लोगों को कि मतलब ये क्वालिटीज़ जो हैं ये रिपीट हो सकती हैं, इसका ये मेरे दिमाग में कोई मर्तबे का चैलेंज नहीं आता। ठीक ठीक, चले आपका पॉइंट आया बड़ा जबरदस्त। इससे आप ये कहना चाह रहे हैं कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जो हैं वो जो क्वालिटीज, वो जो चीजें रखते थे या जो उनका मकाम है वो अलग है, और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब का मकाम जो है वो आपके लिए अलग है, ऐसा ही है? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, मुकाम अलग है, लेकिन उनकी रिफ्लेक्शन हमने देखी है इस ज़माने। अच्छा ठीक है।
مگر یہ مسئلہ بن گیا ہے. ایک تو میں بیسیکلی لاجیکلی سوال رکھ دیتا ہوں اور پھر اس کے بعد مرزا صاحب کا کلیم بھی رکھ دوں گا میں, ٹھیک ہے؟ تو ہم ایسے لے لیتے ہیں, پہلے لاجیکلی دیکھ. آپ جب مرزا غلام قادیانی صاحب کو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی سیکنڈ کمنگ مانتے ہیں, تو اس سیکنڈ کمنگ میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے پاس وہی خصوصیات ہیں, وہی صفات ہیں, وہی ساری چیزیں ہیں جو کہ پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں تھی, ٹھیک ہے؟ یہاں تک آپ نے جو کلیم کیا وہ چیز ہے. اب سٹیٹس کا فرق, مقام کا فرق, یہ کہاں سے آیا ہے, یہ آپ کیسے کر رہے ہیں؟ جی اچھا سوال ہے. میں آپ کو obviously اگین میں نے آپ کو بتایا میں ڈیبیٹر نہیں ہوں, میں آپ کو اپنا جو مجھے سمجھا سکتا ہوں وہ مجھے یہ ہے کہ مقام جو ہے وہ خدا تعالیٰ دیتا ہے. تو مقام جو ہے وہ بیسڈ ہوتا ہے, اب ہر چیز جو ہے وہ انسان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی, ظاہری بات ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ بھی ایک انسان تھے, حضرت مسیح موعود علیہ السلام جو ہیں وہ بھی ایک انسان تھے. ہر انسان کی زندگی میں واقعات ہوتے ہیں جو کہ خدا تعالیٰ, ہم تو یہ یقین رکھتے ہیں خدا تعالیٰ ہماری زندگی کنٹرول کرتا ہے. تو اس میں ایسے کچھ واقعات ہوئے ہیں, ایسے ٹائم پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں, ان کو ایک اعلیٰ مرتبہ دیا گیا, اور اس کے بعد حضرت مسیح موعود جو آئے ہیں وہ غلام احمد کے مرتبے سے آئے ہیں. ان کے اگر ان میں وہ سب کوالٹیز ہیں بھی, ہو سکتا ہے آپ میں اور میرے میں ایک جیسی کوالٹیز ہوں ڈیبیٹ کرنے کی, لیکن مجھے زندگی میں موقع ہی نہیں ملا, مجھے اللہ تعالیٰ نے وہ توفیق نہیں دی, میرا وہ مقام ہی نہیں بنا. آپ نے جو ہے وہ 400 سٹریمز کر لی ہیں, آپ کا مقام بن گیا. تو میرے حساب سے اس طرح سے ٹھیک ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پورے پوٹینشیل کے ساتھ انہوں نے اپنی خصوصیات کا ایکسپریس کیا, جبکہ مرزا غلام قادیانی صاحب ان خصوصیات کے ساتھ کھل کر نہیں آئے سامنے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اپنا پوٹینشیل ایکسپریس کیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے ان کو بڑا مقام دیا ہے, اور خدا تعالیٰ نے ان کو غلام احمد کا مقام دیا. ان کی زندگی کے جو واقعات ہیں, ان کی زندگی جس طرح گزری ہے, اب یہ مجھے نہیں پتا کہ خدا تعالیٰ نے کس بیس پہ دیا ہے, یہ تو خدا تعالیٰ بتائے گا. نہیں, وہ آپ تو دے رہے ہیں نا, آپ تو ان کی خصوصیات کو سیم رکھ رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں ان دونوں میں کوالٹی سیم تھی, ایسے کہہ رہے ہیں نا؟ جی. جب کوالٹی سیم تھی, مثال کے طور پہ ایک کوالٹی کو بتا دیں جو سیم تھی ان میں, ایک یا دو جو بتانا چاہیں. آپ کوئی بھی کوالٹی لے لیں, میرے حساب سے جو ہے وہ سیم تھی. نہیں, کوئی کیا کوالٹی, مثلا جب آپ کلمہ پڑھ رہے ہو. عامر بھائی نبوت کی کوالٹی لے لیں. ہاں, نبوت کی کوالٹی مین وہی لے لیتے ہیں. چلیں, گڈ, تھینک یو امتیاز بھائی. نبوت کی جو کوالٹی ہے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں جو نبوت کی کوالٹی تھی, آپ نے کہا آپ جو بھی لے لیں میں سیم سمجھتا ہوں, تو آپ سیم سمجھتے ہیں دونوں میں نبوت کی کوالٹی؟ میرا جو دین ایمان ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی نبوت میں کی کوالٹی حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی ہے, وہ ساری ملی ہی ریفلیکشن میں ہے حضور. نہیں, آپ میرا سوال نہیں, سوال سنیں, ایسے نہیں کریں. دیکھیں, آپ نے وہ جواب نہیں دینا جو آپ نے رینڈملی ریپیٹڈلی ہم سنتے رہتے ہیں. جو سوال ہے اس کا جواب چاہیے. سوال احمد بڑا پریسائز, بڑا اسپیسیفک ہے. کیا نبوت کی جو خصوصیات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں تھیں وہی نبوت مرزا غلام قادیانی میں تھی؟ جی عامر بھائی, میں آپ کو جسٹ ٹو obviously میک اٹ کلیئر, میں کوئی ڈیبیٹ نہیں کرتا, میں ڈیبیٹر نہیں ہوں. میں آپ کو جینوئنلی احمد بھائی یہ بار بار کہنے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے میں آپ کو پکڑنا چاہ رہا ہوں, یا آپ کو؟ میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں. نہیں, میں آپ کو وجہ بتا دیتا ہوں. میں آپ کو وجہ یہ بتا رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو جو جواب دے رہا ہوں, میں آپ کو جینوئنلی وہ بات بتا رہا ہوں جو میرا ایمان ہے. میں آپ کو کوئی جواب ایسا لوڈیڈ لیکن میری بات سنیں, آپ کا ایمان جو بھی ہے ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں اس اعتبار سے کہ بھائی آپ کو رائٹ ہے, آپ انسان ہو, آپ جو رکھ سکتے ہو رکھو, ٹھیک ہے نا, ایز اے ہیومن بینگ. تو ہمیں اس اعتراض, میں اس کو سمجھنا چاہ رہا ہوں, لیکن آپ یہ کہیں کہ میرا ایمان ہے. میں نے آپ نے یہ کلیم کیا, دیکھیں سوال جواب تو ہو چکے ہیں. آپ نے ایک بات رکھی, آپ نے کہا کوئی بھی کوالٹی لے لیں میں دونوں کو سیم مانتا ہوں, کوئی بھی کوالٹی لے لیں سیم مانتا ہوں. ہم نے نبوت کی کوالٹی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے, ان کی کوالٹی, ٹھیک ہے نا, ان کی خصوصیت تھی جو ان کو ممتاز کرتی تھی غیر نبی سے, امت سے, دوسرے لوگوں سے. کیا جو نبوت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس منصب پر تھے یا جو خصوصیت ان میں تھی وہی خصوصیت مرزا غلام قادیانی میں تھی؟ میں نے ابھی یہی آپ کی لاسٹ سٹریمز دیکھ کے جو ہے وہ ایک غلطی کا ازالہ پڑا ہے دوبارہ انگریزی میں, کیونکہ میں انگلش اسپیکر, اور اس میں سے جو مجھے سمجھ آیا, جو میرا ایمان ہے وہ یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ میری تو نبوت ہے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت, میری اپنی کوئی نبوت ہی نہیں ہے. دیکھیں, میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, وہ نبوت کیوں اپنی نہیں ہے, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہی محمد بن عبداللہ ہوں. یس, یہ تبھی تو وہ کہہ رہے ہیں. آپ سمجھ کیوں نہیں رہے احمد بھائی؟ میں نے اس لیے اسپیسیفک سوال آپ سے پوچھا ہے. میں سمجھتا ہوں, میں سمجھ گیا. اگر آپ سمجھ رہے ہیں, اس کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا, تو پھر مسئلہ اس سے زیادہ خراب ہو گیا. اس کا مطلب ہے پھر آپ ڈاج کر رہے ہیں. آپ کہہ تو رہے ہیں میں ڈیبیٹ کرنے نہیں آیا, مگر یو آر ٹپکلی ڈوئنگ آل دیٹ اسٹف جو ہم دیکھتے آئے ہیں افسوس کے ساتھ, ٹھیک ہے, برا مت مانیے گا. جب آپ کہہ رہے ہیں میں سمجھ رہا ہوں, مرزا صاحب کی وہ عبارتیں پیش کرنا کہ وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس جو ہے وہ اس وجہ سے, اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ وہی آئے ہیں, اسی لیے تو وہ ساری چیزیں ہیں. تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا دو چیزوں میں سے ایک چیز, جو کہ آپ پہلے کہہ چکے ہیں. میں زیادہ اس کو پل نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں نے اگلا سوال رکھنا ہے جو اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کو کنکلوڈ کر دیتے ہیں. آپ نے یہ کہا کہ جو بھی خصوصیت یا جو بھی ایٹریبیوٹ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مانتے ہیں, محمد بن عبداللہ علیہ السلام کا, وہی مرزا غلام قادیانی کے اندر ہے. That's why he is the second coming of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم. نعوذ باللہ, ہمارے نزدیک. اب آپ سے ہم نے پوچھا ہے کہ نبوت وہی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے وہی مرزا قادیانی کے پاس ہے, بتا دیں ذرا سا ہاں یا نہ میں بتانا ہے, یہ نہیں کہنا وہ جو چیزیں آپ کر رہے ہیں وہ اسی لیے ہیں. جی میں نے جواب یہ ہاں میں دے دیا, یعنی وہی نبوت ہے. جی میں نے یہی آپ کو جواب دے دیا ہاں میں, کہ نبوت تو ہے ہی وہی. ٹھیک ہے, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریعی نبوت تھی, یا مرزا غلام قادیانی تشریعی نبی تھے؟ وہی شریعت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں وہی شریعت, یہی سیم. دوبارہ سنیں, شریعت کی بات نہیں کر رہا, تشریعی منصب کی بات کر رہا ہوں. دو چیزوں میں فرق سمجھے, ایک ہے شریعت, ایک ہے تشریعی نبی.
नबूवत का मनसब, दो चीजों में फर्क है, ठीक है। क्या जिस तरह हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीई नबी मानते हैं, क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी तशरीई नबी थे? देखें जी, मैं इसमें आपको एक सिंपल सा जो मेरा लॉजिक है मैं आपको बता देता हूँ। आपको अगर लगे कि मैं डॉज कर रहा हूँ तो मेरी तरफ से माजरत। जो शरीयत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले आ चुके हैं, जो शरीयत इस्लाम जो है, दोबारा रोक रहा हूँ, आप सवाल स्पेसिफिक फोकस करें। शरीयत नहीं पूछ रहा सेम थी कि नहीं, तशरीई नबूवत सेम थी कि नहीं, दो चीजों में फर्क समझे अहमद भाई। शरीयत और चीज है, नबी का तशरीई होना मनसब के एतबार से दैट्स टू डिफरेंट थिंग्स, ठीक है, पोल्स अपार्ट। ऑनेस्टली स्पीकिंग, टेक्निकली पोल्स अपार्ट। मैं समझ गया आपकी बात। हाँ, शरीयत अपनी जगह के ऊपर है, मनसब तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह तशरीई मानते हैं वैसे ही मिर्जा कादियानी साहब को भी तशरीई मानते हैं। नहीं, वैसे नहीं मानता, उसकी मैं आपको लॉजिक दे देता हूँ अगर आप पूछते हैं तो। रुके, नहीं, लॉजिक नहीं, लॉजिक क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, वो आपका अपना बिलीफ है, आप उसको कैसे भी एक्सप्लेन करें, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट। इसका मतलब ये है कि एक खुसूसियत ऐसी निकल आई जो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मानते हैं, जो आप मिर्जा साहब में नहीं मान रहे, जबकि आपका पहले क्लेम ये था कि जो खुसूसियत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी वही खुसूसियत मिर्जा कादियानी। अब आप कह रहे हैं कि नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तशरीई नबी थे मगर मिर्जा कादियानी तशरीई नबी नहीं थे। इसका मतलब है खुसूसियत एक घट गई, ठीक हो गया अहमद भाई? एक एग्जीक्यूशन ऑफ अ क्वालिटी जो है वो बिल्कुल घट गई, इसलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा भी मेरी नजर में ऊपर है, उनमें ये क्वालिटी एग्जीक्यूट हुई। ठीक, जबरदस्त। अब आपने ये कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेकंड कमिंग है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, ठीक है। अब हम अगले सवाल की तरफ बढ़ने लगे हैं, ठीक है ना, सेकंड कमिंग है, यहां तक आपने माना है। मेरा सवाल आने लगा है। नहीं, मैं आपको करेक्ट कर दूं, मैंने उनको मतलब इस तरह से नहीं रीइंकार्नेशन टाइप कुछ नहीं कहा, मैं मानता हूं कि रिफ्लेक्शन है जी, क्वालिटीज से। जी देखिए, रीइंकार्नेशन की बात नहीं मैं कर रहा, सेकंड कमिंग जो कि क्लेम है, बेसते फानी, ठीक है। अकीदा ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेसतें हैं, ये अकीदा है। एक मोहम्मद बिन अब्दुल्ला आए अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मक्का और मदीना, खातमुन नबीयीन, और एक मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी आए, वही जो मक्का और मदीना में आए थे, नाउज़ बिल्लाह, हमारे लिए वो मिर्जा गुलाम कादियानी थे। अब मेरा सवाल आने लगा, सवाल ये है, क्या ये अकीदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेसतें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी तक, किसी एक भी मुसलमान का ये अकीदा रहा है, किसी एक भी मुसलमान का, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बार बेसतें होंगी? जी अहमद भाई। जी, मैं जो मुझे आपका सवाल समझ आया वो आप ये कह रहे हैं कि कोई अकीदा ऐसा रहा है इस्लाम में कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दोबारा बेइज्जत होगी, ये सवाल है? नहीं, दोबारा सुन लें सवाल, वो मेरा उससे अगला तीसरा सवाल होगा। अभी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको लेके जा रहा हूं। मेरा सवाल ये है, मिर्जा कादियानी, गुलाम अहमद कादियानी साहब से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बीच में उम्मत मुस्लिमा में से किसी का भी ये अकीदा रहा है कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की बेइज्जत सानी होगी? जी, मेरा ये ईमान है कि ये तो कुरान में बात है, सूरह जुमा में। यानी आप ये कह रहे हैं, सुन ले जरा, मेरा सवाल बड़ा स्पेसिफिक था, मैं इसलिए कुरान और सुन्नत पे नहीं बात की, मैंने आपसे सवाल अकीदा कुरान से आता है, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मेरा ये अकीदा है, मैं ये मानता हूँ कि ये बात, मैंने आपसे अहमद भाई सुने जरा, तवज्जो करिएगा, मैंने आपसे ये नहीं पूछा अकीदा कहां से आता है, मैंने ये नहीं पूछा, मैं ये पूछ रहा हूं, क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो टाइम ड्यूरेशन है, इसमें किसी मुसलमान का भी ये अकीदा रहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत सानी होगी? जी, मुझे जो समझ आती है वो ये है कि ये अकीदा कुरान में, जहां से मैं तो अपने कुरान से लेता हूं, कुरान में अहमद भाई मेरा सवाल फिर स्पेसिफिक है, मैं तब तक आपको टोक के दोबारा डायरेक्ट करता रहूंगा उस चीज की तरफ जब तक आप मेरे सवाल की तरफ तवज्जो नहीं करेंगे। अब आप अकीदा कहां से लेते हैं, अकीदा कैसे आता है, ये सवाल नहीं है। सवाल ये है कि क्या किसी मुसलमान का इस टाइम ड्यूरेशन के दरमियान ये अकीदा रहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेइज्जत होनी है? ये आमिर भाई, इसका मुझे आई जेन्युइनली डू नॉट नो कि बाकियों का क्या अकीदे रहे, मैं इतना इस मामले में पढ़ा लिखा नहीं हूं। मैं अपने लिए जो मैंने लॉजिक बनाया है वो ये है कि कुरान में पहले दिन से है, तो मैं इसलिए मानता हूं। ठीक हो गया, ये चीज निकल कर सामने आई। इम्तियाज भाई कुछ कहना चाह रहे हैं, सिर्फ एक जुमला मुकम्मल करके फिर इम्तियाज भाई आप भी उसमें अपना जरूर बात कीजिएगा। ये चीज निकल कर सामने आई है कि अहमद भाई के नॉलेज के अकॉर्डिंग, ऑब्वियसली वो हमारे सामने है, हम नहीं कह सकते कि सबके पास यही नॉलेज है। अहमद भाई ये कह रहे हैं कि उनके नॉलेज में नहीं है कि किसी एक मुसलमान का भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस ड्यूरेशन के अंदर ये अकीदा रहा हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेइज्जत होगी। ये किसी का अकीदा अकॉर्डिंग टू इनके नहीं है। अब अगला सवाल, आप मुझे मिस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मैं जरा क्लियर कर दूं। मैं ये फरमाया है कि मुझे ये मालूम नहीं है कि किसी का है या नहीं है, ये नहीं कहा कि किसी का नहीं है, ये तो मुझे पता ही नहीं है। आमिर भाई, कंफर्म करा दूं। जी आमिर भाई, मैं ये हवाला पढ़ के कंफर्म ना कर दूं? बिल्कुल ये जनाब सुनिएगा, कुदरती बात है, यही हवाला मैं दिखाने लगा था, अच्छा स्क्रीन पर है। ठीक हो गया जी। अच्छा अहमद भाई सुनिएगा तवज्जो के साथ। आज तक के मुसलमानों में से किसी ने ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के मुताल्लिक बयान नहीं की, और ना ही इस हकीकत से हजरत मसीह मौऊद से पहले कोई शख्स वाकिफ और शनासा साबित होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेइज्जतें हैं। तमाम दुनिया इस्लाम में सिर्फ आप यानी मिर्जा गुलाम कादियानी ही का एक वजूद है जिसने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान का इजहार आपकी दो बेइज्जतों की हैसियत से किया। अल-फज़ल कादियान 24 जनवरी 1931। जी आमिर भाई, पेज नंबर बन जाएगा 10, ठीक है जी? 10 जी, पेज नंबर 10 बन जाएगा। अच्छा अहमद भाई, आपने देखा, अब तो आपको हमारी तरफ से नॉलेज पहुंच गया ना कि किसी का भी नहीं था और किसी को पता भी नहीं था
ठीक है ना। या आमिर भाई सॉरी, मैं हवाला आप उधर रख देंगे, मैं जरा पढ़ने की कोशिश कर रहा था, ये देख रहा था किसका है, मैंने ये देखा नहीं। मैं ओरिजिनल स्कैन निकालता हूँ। असल भी आ जाता है, ये पढ़ लें, ये मैंने दोबारा डिस्प्ले कर दिया, पढ़ लें जी। ठीक है ठीक है, मैंने इसकी स्क्रीनशॉट ले ली, मैं इसको देखूंगा। अच्छा जी, मैं करता हूँ भाई, ओरिजिनल स्कैन दिखा दें जी। ये देखें जी ओरिजिनल स्कैन, ठीक है। ये देखें अल फजल आपके सामने, मैं जूम कर रहा हूँ। अल फजल अखबार है 24 जनवरी 1931, ठीक है जी। पेज नंबर 10 है और ये तकरीर है जनाब मौलवी गुलाम रसूल साहब राजी की। ये बात की थी इन्होंने इब्तदा में 1800 मेरे ख्याल से 91 1890 के अंदर ना इब्तदाई तौर पर ही बात करके ये साथ जुड़ गए। ये देखें नीचे ये तकरीर करते हुए जलसा सालाना 1930 में इन्होंने तकरीर करते हुए ये बात कही। वही इबारत है, ये देख लें, ये स्क्रीनशॉट आपने लेना है, आप ये ले लें। वही इबारत है टाइम बचाने के लिए जो इम्तियाज भाई ने पढ़ दी है, ये आपके सामने, ठीक है भाई। स्क्रीनशॉट ले लिया आपने? जी जी मैंने ले ली। ठीक है। अब ये सवाल आपके सामने क्लियर हो गया कि ये सवाल मैं क्यों पूछ रहा था। इसके पीछे रीजन पता क्या थी? रीजन ये थी कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब से पहले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई एक शख्स नहीं है जो कुरान से हदीस से ये अकीदा अखज कर पाया हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेसतें हैं। दो बेसतें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब तक उम्मत ये तो मानती रही है कि ईसा अलैहिस्सलाम की आमद है, उम्मत ये तो मानती रही है कि इमाम महदी आएंगे, मगर जिस शख्स पर ईमान लाए थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके बारे में ही किसी को ये नहीं पता था कि वो दूसरी बार भी आ रहे हैं। इतना बड़ा अकीदा, इतना बड़ा कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सेकंड कमिंग है, किसी एक को भी ये खबर नहीं थी अकॉर्डिंग टू अल फजल अखबार। अहमद भाई अब हमारा अगला सवाल आएगा, मगर इस पर मैं चाह रहा हूं इम्तियाज भाई कुछ टेक देना चाहते हैं जरूर। जी जी आमिर भाई जज़ाकल्लाह। सिर्फ इंशाल्लाह एक पॉइंट ऐड करूंगा, उसके बाद इंशाल्लाह अगर शमस भाई भी कुछ कहना चाहे तो मोस्ट वेलकम। आमिर भाई देखिए जरा बात को सुनिएगा। कुरान करीम के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम ने ये बशारत दी है कि मेरे बाद अहमद नबी ने आना है, सूरह सफ की आयत के मुताबिक। अब सुनिएगा बात तवज्जो से। मिर्जा गुलाम कादियानी का ये कहना कि ये बशारत उनके बारे में है, यानी ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बेसत की तो बात नहीं कर रहे, बल्कि दूसरी बेसत की बात कर रहे, जो कि मिर्जा आप सल्लम की दूसरी बेसत है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ईसा अलैहिस्सलाम की वो बशारत दिखाओ जहां पे उन्होंने पहली बेसत का जिक्र किया हो, यानी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के तौर पे। एक बात। दूसरी बात ये कि आप सुने बात वजह से, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सही बुखारी में फरमाया कि मैं खुदा की कसम उठा कहता हूं कि इब्ने मरियम तुम में नाजिल होंगे, अब मिर्जा कहता है कि ये इब्ने मरियम मैं हूं, तो मिर्जा गुलाम कादियानी की मंतक से ये बना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इब्ने मरियम का नाम लेके कह रहे थे तो असल में अपने दूसरी बार आने की बात कर रहे थे। जरा बात पे गौर करें, क्या कोई सेंस बनती है कि आप जब ये फरमा रहे हैं कि मिर्जा कहता है कि मैं इब्ने मरियम भी हूं और साथ के साथ क्या कहता है कि मैं दूसरी बेसत भी हूं, यानी आप जब फरमा रहे हैं हदीस में कि खुदा की कसम इब्ने मरियम तुम में नाजिल होंगे, तो मिर्जा क्या कह रहे हैं कि आप असल फरमा रहे थे कि मैं दूसरी दफा आऊंगा। जरा सोचे इस बात के बारे में। जी जबरदस्त हो गया। अच्छा अहमद भाई ये जो सवाल हमने रखा था मैं एक बार फिर आपके सामने ब्रीफ कर देता हूँ आपको, फिर आप उसका जवाब दे दें ताकि लिंक जुड़ जाए ना, ऐसा ना आपको लगे कि गैप आया तो मुझे सही तरह समझ नहीं आया। ये सवाल जो आपके सामने अहमद भाई रखा था ना कि क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ड्यूरेशन बीच में आई है उसमें यह अकीदा किसी का नहीं था, इसके पीछे एक रीजन, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब के ऊपर ईमान लाना मोमिन होने की शर्त है जमात कादियानिया के क्लेम के मुताबिक, ठीक है ना। ये एक ऐसा अकीदा है इजामत का। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ये कहते हैं कि जितने भी लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुजर चुके हैं, ठीक है जी, गुजर चुके हैं, और जितने अकायद हैं, जितनी तालीमात जो मुसलमान होने के लिए शर्त थी या आज भी शर्त हैं मुसलमान होने के लिए, वो तालीम अपनी कंप्लीट और सिक्योर फॉर्म के अंदर, प्रिजर्व फॉर्म के अंदर मौजूद थी। मेरा सवाल यह है अहमद भाई कि अगर ये अकीदा निजात का बायस था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, थैंक यू सो मच, ये सामने आ गया करामत सादिकीन रूहानी खज़ाइन जिल्द 7 सफ़ा 62, मगर वो बातें जो ईमान हैं और जिनके कबूल करने और जानने से, याद रखना, यानी ये कह सकते हैं आपके मिर्जा साहब उस वक्त आए नहीं थे तो कबूल करने की तो बात नहीं हो सकती, नहीं, जानने से, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कबूल करने और जानने से एक शख्स मुसलमान कहला सकता है, वो हर जमाने में बराबर तौर पर शाया होती रही हैं। अहमद भाई सवाल ये है कि अगर ये इतना बड़ा अकीदा था कि आपको कुरान से नजर आ गया इन 1300 सालों के अंदर किसी को, बच्चों को, बड़ों को, स्कॉलर को, मुजद्दिदीन को, मुस्लिहीन को, जो कि मिर्जा साहब के बकौल मुसलमान थे क्योंकि वो चीजें मौजूद थी, किसी एक को नजर नहीं आया, आपने भी मान लिया और हवाला भी आ गया। अहमद भाई क्या कहें? आमिर भाई मैं वो हवाला जाके देखूंगा। आपने भी ये कहा था कि ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ये बात की है जो आपने अल फजल में दिखाई है, फिर नहीं, वो बात उन्होंने नहीं, जो मुझे मैंने आपने ये कहा है अभी 2 मिनट पहले, मैं आपकी बात नहीं ये ज्यादा ना करें, मैंने ओरिजिनल स्कैन दिखा के, अहमद भाई ऐसे ना करें। आप बता दें कि किन्होंने ये कहा है जो अल फजल में, अहमद भाई आप तो पक्के डिबेटर निकले, ठीक है। मैं वाकई आपसे डिबेट नहीं कर रहा, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं, मैं आपको अंडरस्टैंडिंग बता देता हूं। मैंने बताया था आमिर भाई ये भी एक टेक्निक होती है कि अपने सारे हथियार इस्तेमाल करो और कहो कि मैं फौजी नहीं हूं। हाँ ये भी टेक्निक है जी। अच्छा ये अहमद भाई जब मैंने रेफरेंस पेश किया था ओरिजिनल स्कैन का, तो मैंने जूम करके दिखाया था मौलवी गुलाम रसूल, और मैंने बताया था कि किस डेट को बात की थी, इतनी डिटेल मैंने बताई थी, और आप कह रहे हैं मैंने ये कहा कि मैंने आपके सामने कहा जलसा सालाना के अंदर अल फजल, और अल फजल क्या अखबार है,
और इम्तियाज भाई आपको बता चुके हुए हैं, ठीक है ना? दोबारा दिखा देते हैं, कहते हैं आप तो। हाँ, वो खलीफा वक्त की आवाज है और जमात अहमदिया का तारीखी माखज है, हिस्टोरिकल सोर्स, बुनियादी माखज, बेसिक सोर्स है टू नो अबाउट द हिस्ट्री ऑफ जमात अहमदिया। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर है, 2 अगस्त 2024 का अल-फजल है, उसमें अल-फजल को अखबार को ट्रिब्यूट पेश किया गया। ये वो अखबार है मेरे भाई, ठीक है? तो अहमद भाई अब ये वापस आ जाते हैं, या आप पेश कर दें, चलें 1 मिनट के लिए ये भी बात मान लेते हैं। अहमद भाई आपको हम बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं क्योंकि आप डिबेटर नहीं है, ठीक है ना? तो हम आपको ये बेनिफिट ऑफ डाउट देते हैं कि वो मिर्जा साहब ने नहीं कहा हुआ, तो फिर आपको पेश करना होगा कि मिर्जा साहब से पहले कोई ये अकीदा रखता हो, पेश कर दें। जी, ये आपने आमिर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जो भी बात फरमाई है ये एग्जैक्टली यही मैं आपको कहने लगा था कि मुझे जाके देखना पड़ेगा। देखें, आप ये जो कह रहे हैं ना कि मुझे देखना पड़ेगा, तो फिर ऐसे करते हैं, इसको हम कर देते हैं ड्रॉप। अब हम आपसे अगला सवाल पूछेंगे क्योंकि आप इस पर होगी आपकी रिसर्च, ठीक है ना? अब आपने जो क्लेम किया ना, जो आपने क्लेम किया, हम उस क्लेम को ले लेते हैं, सिंपल, ठीक है जी? लें जी, आपने क्लेम किया है कि ये अकीदा कुरान से निकलता है, ठीक है ना अहमद भाई? जी जी बिल्कुल। अब आपने ना अकीदा पहले पेश कर दें, ठीक है? आपका अकीदा क्या है, और फिर आपने वो आयत हमें बता देनी है जो आप आयत पेश कर रहे हैं, और ये याद रखना है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग अकीदा नहीं करेगी बल्कि अकीदा कतई दलाला आयत से साबित होता है, जिसका मतलब यह है कि आपने एक ऐसी आयत पेश करनी है जिसका दूसरा मतलब ना निकल सकता हो। कतई दलाला ऐसी आयत को कहते हैं कि जब आयत वो पेश करें तो इतनी क्रिस्टल क्लियर हो जैसे कुल हुवल्लाहु अहद है, कह दो कि अल्लाह एक है, इसका दूसरा मतलब निकल ही नहीं सकता ना, ठीक है ना? इसलिए तौहीद का अकीदा मुसलमानों में। चले अहमद भाई, क्योंकि अब आपने इस पर तो आपने क्लेम किया ना, उसकी तो आपकी रिसर्च नहीं है, ये तो आपने लाइव बोला कि आप कुरान से साबित करते हैं। जी अहमद भाई पेश करें। आमिर भाई अगर आप इजाजत दें तो कतई दलाला इनके हकम और अदल से दिखा भी दें कि उससे साबित करना होता है, अगर आप इजाजत दें तो। जी जी बिल्कुल, उतनी देर में अहमद भाई को टाइम भी मिल जाएगा, माइक म्यूट किया हुआ है, सो ही सर्चिंग इट आउट। अच्छा जी, ये रूहानी खजाइन का वॉल्यूम नंबर 6 का पेज नंबर 183 है। मिर्जा साहब कहते हैं जी कि आप जानते हैं दलील इसको कहते हैं जो कतई दलालत और फी नफ्से ही रोशन और बदी ही हो और किसी अमर की मुस्बत हो, ना कि खुद मोहताज सबूत हो, यानी वो इटसेल्फ किसी चीज को साबित कर दे या ना कोई और चीज ला के उसको साबित करना पड़े। आगे मिर्जा कहता है कि अंधा अंधे को राह नहीं दिखा सकता, यानी अगर कोई दलील ऐसी हो जिसको साबित करने के लिए एक और दलील लानी पड़े, इसे कहते हैं कि अंधा अंधे को रास्ता दिखा रहा है। आगे मिर्जा साहब ने तारीफ की है कि कतई दलाला किसे कहते हैं। रूहानी खजाइन वॉल्यूम 4 पेज 190, कतई दलालत इसको कहते हैं जिसमें कोई दूसरा एहतमाल पैदा ना हो सके। तो दोनों बातों को मिला के क्या बना कि आपने अहमद भाई कहा कि कुरान करीम में ऐसी आयत मौजूद है जिसका सिर्फ एक ये मानी निकल सकता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेस्तें। जी भाई ये इसके बाद आपने मुझे सिर्फ एक सवाल की जा रही है, सवाल पूरा हो जाए, कंप्लीट हो जाए, फिर मैंने अहमद साहब से सवाल करना है मुख्तसर। जी आमिर भाई मुझे आप ये क्लियरली, क्योंकि अगेन मैं रिलीजियस कोई स्कॉलर नहीं हूँ, अकीदा एग्जैक्टली इसे क्या मुराद है आपकी? अकीदा आपका है भाई। जी भाई नहीं, मैंने तो आपको ये बताया है कि आपने पूछा कि कहाँ से आप ये सोच सकते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई दूसरी बेइज्जत हो सकती है, तो मैंने आपको ये बताया कि उसको हम ये कुरान की जो आयत है इसमें ये मानी निकल सकता है कि यहाँ पे हो सकता है। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। अकीदा जिस तरह अगर आप कहें कि खुदा एक है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके अहमद भाई सुने रोक रहा हूँ, सॉरी। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत सानिया है, ये अकीदा है जमात अहमदिया का अकीदा, बिलीफ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 6 हज़ारवे के अंदर दोबारा मबूस होना था, ठीक है जी? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरी बार मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की शक्ल में मबूस होना था कादियान में, ये जमात कादियानिया का अकीदा है। अब आप अहमद भाई ये क्यों आप इसको समझ रहे हैं कि ये नॉर्मल को फिकी मसला है, यानी सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकॉर्डिंग टू जमात कादियानी को फिकी मसला है, जो आप कह रहे हैं मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि ठीक है ऐसे भी कर लें तो वैसे भी कर लें। नहीं भाई, ये देख लें आपके सामने रूहानी खजाइन जिल्द 17 सफ़ा 254 तोहफा गुलड़विया, जैसा कि मोमिन के लिए दूसरे अहकाम इलाही पर ईमान लाना फर्ज है, ऐसे ही इस बात पर भी ईमान फर्ज है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेस हों, ईमान लाना फर्ज है। ये भी पढ़ दें रूहानी खजाइन जिल्द 16 सफ़ा 271 खुतबा इल्हामिया, जिसने इस बात से इनकार किया कि नबी अलैहिस्सलाम की बेइज्जत 6,000 से ताल्लुक रखती है जैसा कि 5,000 से ताल्लुक रखती है, बस उसने हक और नस्से कुरान का इनकार किया, ठीक है? नस्से कुरान का, तो ये अकीदा है। इसी तरीके से कलमतुल फसल के हवाले हैं, ठीक है ना? जी बिल्कुल, ठीक है ना? वो कलमा फसल के भी हवाले हैं, वो भी इसमें ऐड हो सकते हैं, जिसमें बशीर अहमद अहमद साहब कहते हैं कि भाई जरूरत तो तभी पेश आई ना कि जब कुरान उठ गया और उन्होंने आना था, और यही वजह है कि कुरान दोबारा मिर्जा गुलाम कादियानी साहब पर नाजिल किया गया, वरना कोई जरूरत नहीं थी उनके आने की। ये जुमले हम तो ये अकीदा बनता है अहमद भाई, ये कोई फिकी मसला नहीं है, ठीक है? चलें आयत पेश करें, जल्दी कर दें अहमद भाई, डिले ना करें प्लीज। जी आमिर भाई शुक्रिया, मुझे आपने बताया कि फिक डिफरेंट, अकीदा डिफरेंट, तो वो थैंक यू फॉर एक्सप्लेनिंग दैट पार्ट। मैं आयत जो है जो पेश है वो है सूरह जुमा की जो आयत वर्स 3। क्या वर्स 3 है? जी जी मैं शेयर कर देता हूं, हम इसमें से ये अकीदा निकालते हैं ना, तो मैं ये शेयर करते हैं। अहमद भाई एक बात बताइएगा, आपकी एज कितनी है जरा? मैं जी 30s में हूं। 30 में, बिल्कुल ठीक जी। ये मैंने शेयर कर दिया जी, सूरह अल जुमुआ है, ठीक है? आयत नंबर 3 आपने बोली, ठीक है जी? ये आपके सामने है जी,
جی کہاں سے پروو ہوتا ہے بھائی، ذرا مجھے بتائیے گا، جو آپ سمجھ، جو آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے اس عقیدے کے بارے میں. جی بھائی. جی میں اگر آپ کہتے ہیں تو میں وہ انگریزی ترجمہ پڑھ دیتا ہوں، نہیں تو یہاں پہ اوبیسلی جو آیت لکھی ہوئی ہے اس میں یہ جو آخرین منہم والا پارٹ ہے وہاں سے مجھے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ آخرین میں بھی جو ہے، جی وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آخرین میں بھی جو ہے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بعثت ہوگی، وہاں سے مجھے یہ سمجھ آتی ہے. اس لیے میری انڈرسٹینڈنگ میں اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ جن نے اس کا انکار کر دیا وہ قرآن کا انکار کر رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے عامر بھائی چھوٹی سی ایک بات ایڈ کر دوں یہاں پہ. جی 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 ضرور ضرور. اچھا عامر بھائی یہ ذرا بات کلیریفائی جو آپ ذرا کر رہے ہیں کلیریفائی، یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے، یا یہ کہہ رہے ہیں انہوں نے قرآن میں جب آیت پڑھی تو انہوں نے اس سے بات نکالی. اب ایک تو یہ آپشن ہے، ایک آپشن یہ ہے کہ جماعت نے کہا کہ یہاں سے یہ بات نکلتی ہے، دونوں میں سے کون سی بات یہ کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے جی احمد بھائی اس کو بھی ایڈریس کرتے ہیں، پھر میں بھی کچھ پوچھ لیتا ہوں آپ سے. جی امتیاز بھائی میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اوبیسلی کسی آفیشیل کیپیسٹی میں نہیں ہوں، میں اپنی بات آپ کو بتا رہا ہوں. ویسے یہ ظاہری بات ہے جماعت نے بھی یہ بات نکالی ہے جہاں سے مجھے سمجھ آتی ہے. نہیں آپ نے پہلے میں نے یہ ریڈنگ ایجاد نہیں کی قرآن میں. ٹھیک ہو گیا. اچھا آپ جماعت نے آپ کو بتایا کہ یہاں سے بات نکلتی ہے، آپ نے مان لیا؟ جماعت نے جو مجھے ایکسپلینیشن دی ہے وہ میں مان لی. جی جی وہ بتائیں وہ کیا حضرت مسیح موعود کی جو مجھے سمجھ آئی ہے. ٹھیک ہو گیا وہ بتا دیں کہ جماعت نے یہاں سے دو بعثتیں کیسے آپ کو نکال کے بتائیں جس سے آپ مطمئن ہو گئے، میں بتا دیں. جی بھائی جی اس میں جو جی امتیاز بھائی اس میں جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو آخرین منہم والی بات ہو رہی ہے یہ بعد کے زمانے کی بات ہے، اور obviously اگر بعد کے زمانے کی بات ہے تو میں احمدی جو ہے وہ کوئی مطلب ہم اس طرح یہ ہمارا ایمان نہیں ہے کہ کوئی بندہ زندہ رہ جائے گا اور بعد میں دوبارہ آ جائے گا یا وہی شخصیت دوبارہ آ جائیں گی. مجھے اس سے جو سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کی ایک اسپرچول سیکنڈ کمنگ ہوگی. اسپرچول سے مراد ہے جس طرح میں نے شروع میں بتایا. ایک سیکنڈ سوری معذرت سوری وہ آپ ایسے کریں کہ اگر آپ برا نہ منائیں، آپ ایک مرتبہ پہلے آیت کا ترجمہ اگر پڑھ دیں ہمارے لیے اور اردو میں پڑھیں، کیونکہ اردو میں آپ بات کر رہے ہیں تاکہ لوگ سمجھ سکیں، کہ تاکہ پھر ہم سمجھ سکیں آپ کی بات کو کہ آپ نے دوسری بعثت والی بات آیت کے کس ٹکڑے میں سے کیسے سمجھی ہے. جی نہیں بہت اچھا سوال ہے امتیاز بھائی. میرے پاس اردو کا ترجمہ یہاں پہ نہیں ہے، میں آپ کو بتایا تھا میں انگلش اسپیکر ہوں، اگر آپ نکال کے پڑھ دیں کوئی مسئلہ نہیں، میں آپ کو اس میں سے اپنی انڈرسٹینڈنگ بتا سکتا ہوں. عامر بھائی اگر آپ ان کو نا انشاءاللہ ترجمان کو کر دیں ورڈ بائی ورڈ تاکہ پھر یہ بتائیں کہ کہاں سے نکال رہے ہیں. یہ اس سے بھی اس کے ساتھ بھی جو ہے میں آپ کو عامر بھائی ایک سیکنڈ پہلے عامر بھائی آپ کر دیں پہلے. جی میں تو ترجمے سے زیادہ امتیاز بھائی کیونکہ عقیدہ ان کا ہے، استدلال ان کا ہے، تو چاہیے یہ ہے کہ یہ اپنے استدلال کو واضح کریں، وگرنہ بصورت دیگر وقت کا ضیاع ہے. احمد بھائی نے کہہ دیا ہے کہ جماعت، ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے میں قرآن سے میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، ابھی انہوں نے اپنی جماعت پہ ڈال دی. اب جماعت میں تو مرزا غلام قادیانی صاحب آئینہ کمالات اسلام کے اندر اس کی تشریح کرتے ہوئے باطنی تربیت کہتے ہیں، وہ تو بعثت کے قائل نہیں ہے ترجمہ کرتے ہوئے. کہیں تو احمد بھائی دکھا دوں آپ پہلے آپ نے کہا میں نے کیوں جماعت کو چھوڑا، کیونکہ آپ نے بولا کہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، ورنہ میں آپ سے پہلے یہ پوچھ رہا تھا کہ کتنوں کے عقیدے ہیں، آپ نے کہا میری ریسرچ نہیں ہے. اب میں مرزا صاحب کی ٹرانسلیشن آپ کو پیش کر دوں اس آیت کی جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بعثت کی بات نہیں، یعنی بعثت کی بات انہوں نے پیش کی، انہوں نے کہا باطنی تربیت کے لیے قرآن موجود ہے، اس کو انہوں نے بعثت کا ذکر ہی نہیں کیا. عامر بھائی اس میں آپ اس طرح کریں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو تو چھوڑیں، آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس آیت کی ایکسپلینیشن دی ہے وہ کیا ہے، میں اس کی بیسس پہ جو ہے وہ یہ سمجھتا ہوں. زبردست آپ بھائی ان سے یہ پوچھیں کہ یہ مرزا غلام قادیانی کو چھوڑنا کیوں چاہتے ہیں، کہا کہ ان کو چھوڑ دیں، کیوں چھوڑیں؟ ان کو چھوڑ دیں. یہ میں کہنے لگا تھا کہ انہوں نے اب یہ شفٹ کیوں کیا ہے. جی میں یہ نہیں کہا کہ چھوڑنا چاہتے ہیں. احمد بھائی آپ تو پکے ڈیبیٹر نکلے، پکے ٹھکے. عامر بھائی پھر میں آپ کو جواب دوں کہ آپ نے بات کرنی ہے، آپ دیکھ لیں. میں آپ کو دیکھیں انہوں نے میرے امتیاز بھائی نے میرے منہ میں گالی ڈالی ہے، کیسے کر رہے ہیں. نہیں آپ منہ میں بات نہیں ڈالی، سب سن رہے ہیں. احمد بھائی آپ نے پہلے میری طرف ایک غلط بات منسوخ کی جو میں نے نہیں کہا تھا. اب میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں کیسے شفٹ کر رہا ہوں. میں ریفلیکشن سے اوریجنل پہ شفٹ کر رہا ہوں کہ حضرت مسیح موعود کو چھوڑ کے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرنا چاہ رہا ہوں، یہ میں بتا رہا ہوں. اچھا آپ ریفلیکشن کو ایک منٹ سنیں ذرا، آپ ریفلیکشن کو چھوڑ کے اوریجنل کی طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے یہ بولا آپ نے. جی کیوں ریزن؟ کیونکہ آیت جو ہے یہ جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ it was obviously revealed حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو وہ سب سے رک جائیں، بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کر دی. اگر آپ ریفلیکشن کو چھوڑ عامر بھائی سوری بھائی مجھے معاف کر دیں، ایک چھوٹا سا انشاءاللہ. اچھا انہوں نے آیت کوٹ کی تھی ریفلیکشن ثابت کرنے کے لیے، ابھی کہہ رہے ہیں کہ ریفلیکشن کو چھوڑ دے، اصل ثابت کرنا ہے میں نے. یہی لگا ہوں میں یہ کہہ رہا ہوں جو آیت پیش کر رہے ہیں وہ ریفلیکشن کے لیے کر رہے ہیں، اور ریفلیکشن کی بات کو چھوڑ کے جو کہ سیکنڈ کمنگ ہے آپ اوریجنل کی طرف جا رہے ہیں. اگر ریفلیکشن کو چھوڑ کر اوریجنل کی طرف جا رہے ہیں تو پھر اوریجنل پر ہی رہتے ہیں، ریفلیکشن کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر تو اوریجنل پہ رہتے ہیں. جی تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ آپ وہی وہاں کی ڈیٹیل نکالتے ہیں کہ وہاں سے کیا سمجھ. اب یہ ہے پہلے آپ یہ کہہ دیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی، آپ نے کہا میں جماعت سے یہ سمجھا، پہلے آپ یہ کہہ دیں کہ جو ریفلیکشن ہے اس کی انٹرپریٹیشن آپ کو نہیں چاہیے، یہ بولے نا اپنے منہ سے کہ میں وہ نہیں مجھے چاہیے. جو بھی کوئی جماعت احمدیہ کی انٹرپریٹیشن نکلے گی جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے obviously it doesn't make sense that way، اوریجنل سے الگ ہوگی وہ نہیں چاہیے. جماعت احمدیہ کی نہیں، ریفلیکشن کی، ناٹ جماعت احمدیہ. ریفلیکشن کی
ریفلیکشن کی کوئی اوریجنل سے الگ نکلے تو ظاہری بات نہیں چاہیے، لیکن اب یعنی اس کا مطلب یہ ہے کیا ہم مطلب یہ ہے کہ ریفلیکشن، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ریفلیکشن اپنے اوریجنل سے الگ ہو سکتا ہے؟ نہیں، تو پھر ریفلیکشن کو کیوں چھوڑ رہے ہیں جب الگ ہی نہیں ہو سکتا؟ ورنہ آپ کو ماننا پڑے گا کہ ریفلیکشن کچھ اور کہہ رہا ہے، اوریجنل کچھ اور کہہ رہا ہے. سو دیٹس ہاؤ ہینس پرووڈ ہی از ناٹ ریفلیکشن ایٹ آل. ہم یہ دیکھ لیں پہلے کہ اوریجنل کیا کہہ رہے ہیں، پہلے میری بات سنا. نہیں ڈیبیٹ آپ نہیں کر رہے، آپ ریسرچ بھی نہیں کر رہے، آپ کچھ بات بھی نہیں کر رہے، کوئی دقت نہیں ہے، وہ ہمیں پتا چل گیا ہے. میرے خیال سے کوئی 75 بار آپ نے بولا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہمیں یقین آ گیا آپ ٹینشن نہ لیں، جتنی بار بھی بولیں کوئی دقت نہیں ہے. مسئلہ یہ آ گیا ہے کہ آپ اپنا ایک دیکھیں احمد بھائی، میں آپ سے صرف ایک چیز کی ایکسپیکٹ کرتا ہوں، ایک چیز ڈیمانڈ کرتا ہوں، آنےسٹی، سنسیئرٹی، ٹھیک ہے، صرف ایک چیز، زیادہ نہیں، باقی ہم دیکھ لیں گے. آپ صرف ایک چیز شو کریں اور وہ شو ہوگی کہ آپ اپنا ایک سٹانس لیں جس سٹانس سے آپ پھرے نہیں. پھر پہلے آپ کہاں سے شروع ہوئے ہیں، آپ دیکھیں کہاں ہم کھڑے ہیں. آپ نے احمد بھائی پہلے جماعت کے موقف کو کہا، پہلے آپ نے کہا میں قرآن کی انڈرسٹینڈنگ یہ سمجھاؤں. پھر جب آپ سے پوچھا گیا کہ کہاں سے سمجھیں، امتیاز بھائی نے بھی پوچھا، میں نے پوچھا، آپ نے کہا جماعت احمدیہ کا موقف یہ ہے. پھر میں نے کہا مرزا صاحب نے آیا کمالات اسلام کے اندر اس کا مطلب بیست کا کیے نہیں ہے، انہوں نے تربیت کا اور طریقے سے کیا ہے، میں پیش کر دوں. آپ نے کہا ان کو بھی چھوڑیں، اب چلے جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. آپ احمد بھائی ایک منٹ کے لیے ہمیں کرسٹل کلیئر بتا دو کہ آپ کو کیا چاہیے، اور مجھے پتا ہے آپ نے اب کیا بولنا ہے، مگر بول دو تاکہ پبلک جان جائے کہ آپ کہاں جا رہے ہو. جی کون سا سٹانس چاہیے آپ؟ جی عامر بھائی، میں نے آپ کو آپ نے تھوڑا سا مجھے مس ریپرزینٹ کر رہے ہیں. میں یہ نہیں کہا کہ ان کو چھوڑ دیں ادھر چلے جائیں، اس طرح سے میں نہیں کہا. میں یہ صرف آپ کو بتا رہا ہوں. آپ نے مجھے انہوں نے پھر غلط بات، سوری امتیاز بھائی، سوری میں پھر ٹوکوں گا، امتیاز بھائی انہوں نے نہیں بولا کہ مرزا غلام قادیانی صاحب کو چھوڑ دیں. آپ نے یہ چھوڑنے کا لفظ نہیں بولا، انہوں نے واضح طور پہ بولا، واضح طور پہ بولا. احمد بھائی کیوں ایسے کر رہے ہیں؟ احمد بھائی آپ تو واقعی ڈیبیٹر نکلے ہیں یار. عامر بھائی میں آپ کو اپنی لاجک سمجھانا چاہ رہا ہوں، آپ میری اس میں ہیلپ کریں. آپ اپنی لاجک کے اندر جھوٹ تو نہیں بولے، معذرت کے ساتھ جھوٹ نہیں بولے. مرزا صاحب نے کہا جھوٹ بولنا مرتد ہونے کے مترادف ہے، ایک جگہ پر بولا جھوٹ بولنا گوں کھانے کے مترادف ہے. گوں کھانے کے مترادف ہے. احمد بھائی جھوٹ نہیں بولیں پلیز پلیز. اب میں نے اس لیے آپ سے کہا صرف ایک چیز آپ سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں، کیا آپ یہ کر سکتے ہیں؟ اتنا تو کر سکتے ہیں احمد بھائی ہمارے لیے کہ آنےسٹ رہیں پلیز. عامر بھائی اگر آپ خود ہی یہ آپ کا اندازہ ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو پھر میں اس میں obviously میں کیا ڈیفینڈ کروں؟ دیکھیں احمد بھائی میں obviously جھوٹ بول تو نہیں رہا. میں آپ کو ایک بات، آپ مجھے بات ہی ختم نہیں کرنے دے رہے بھائی، میری بات تو سن لیں. بات اس جگہ پہ روکتا ہوں، میری بات سنیں، میں بات اس جگہ پہ روکتا ہوں. آپ ایک سٹانس پہلے لے لیں. میں نے ابھی آپ کو ایک چیز کہی ہے، اب میں آپ کو بتا دوں. پہلے جو شروع سے سٹانس ہے وہی چل رہا ہے کہ آپ کو جو بتایا ہے. اب آپ دے دیں احمد بھائی، اب آپ دے دیں، میں رکنے لگا ہوں. آپ اپنا سٹانس دے دیں، آپ نے اس آیت کو کیسے سمجھا ہے یا کیسے سمجھنا ہے بتائیں. جی اب میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ مجھے میری بات ختم کرنے دیں گے. میں اگین تاکہ ختم ہو جائے احمد بھائی اپنا سٹانس، آپ یہ مجھے بتا دیں، آپ نے اس آیت کو دوبارہ سنیں ذرا، دوبارہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اس آیت کو آپ نے سمجھا ہے، اس آیت کو آپ نے جماعت کے طور پر سمجھا ہے، اس آیت کو آپ نے اوریجنل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح میں سمجھا ہے. یہ ان تینوں میں سے آپ نے ایک سٹانس لینا ہے کیونکہ ابھی تک آپ شفٹ کر رہے ہیں. ایک لے لیں پھر ہم آگے چلیں. جی ٹھیک، آپ مجھے، میں اپنا سٹانس آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں. آپ نے یہ ان سب لیولز پہ جا کے میں نے یہ بات سمجھی ہے. میں اس کی وجہ آپ کو بتا دیتا ہوں. میں نے جب یہ اس بات خود سمجھی، میں نے جب مجھے یہ جماعت احمدیہ سے بات پتہ لگی کہ بھائی یہ سورہ جمعہ کی ہم بتاتے ہیں، میں نے پھر سوال کیا کیونکہ میں، آپ سمجھتے ہیں ڈیبیٹر ہوں میں، جیسے آپ کو بتایا میں سمجھنا چاہ رہا ہوں. اب obviously اگر میں کسی چیز کا یقین رکھتا ہوں تو میں اس کو اس طرح سے یقین رکھوں گا نا کہ اچھا ٹھیک ہے آگے کہاں سے آتی ہے بات، کیونکہ ظاہری بات ہے صرف جماعت احمدیہ کی بات تو نہیں میں نے مان لینی. اگر وہ کوئی مطلب میں نے اس کو ویریفائی کرنا ہے کہ کہاں سے آ رہی ہے. جی آگے جب ویریفائی کیا ہے تو یہ بات حضرت مسیح موعود سے آئی، اس سے آگے جب ویریفائی کیا تو یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی. میرا یہ سٹانس ہے کہ ہر سچائی، ہر سچی بات جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آتی ہے. اگر وہاں جا کے ملتی ہے کوئی بات تو بے شک جماعت احمدیہ کلیم کر لے، اگر نہیں ملتی تو جماعت احمدیہ بھی نہیں کر سکتی. زبردست زبردست. عامر بھائی ایک سیکنڈ دیکھیے ذرا. اچھا ابھی آپ نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بعثتیں ہیں، اور آپ نے کہا کہ یہ بات جماعت نے کی، پھر مرزا غلام قادیانی نے کی، پھر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی. ہم آپ کو پہلے 2 معاف کر دیتے ہیں. آپ نے وہ کوٹ کرنی ہے وہ حدیث جہاں پہ سرکار نے فرمایا ہو کہ میری 2 بعثتیں. چلو جی کرو. جی اب میری جو اگین جہاں سے میں یہ بات لیتا ہوں وہ وہی بخاری کی جو حدیث ہے جہاں پہ اسی آیت کی جب وضاحت صحابہ کریم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگی تو انہوں نے جو فرمایا وہ بے شک آپ بتا دیں. مطلب میں اگین کیونکہ میں، آپ نے پہلے آیت کہی، ہم نے اسکرین شیئر کر کے آیت پیش کی، آپ نہیں ثابت کر سکے، ریئلی سوری، کوئی بات نہیں، نائس ٹرائی، مے بی نیکسٹ ٹائم، ٹھیک ہے. آپ نہیں ثابت کر سکے، آپ نے جماعت پہ ڈالی، پھر آپ نے حدیث پیش، آپ نے حدیث کہا کہ ایک حدیث ہے صحیح بخاری کے اندر، میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اس حدیث سے نبی پاک صلی اللہ، دوبارہ احمد بھائی عقیدہ دلیل قطعی، اس حدیث سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ثانی ثابت کرنی ہے. حدیث آپ کے سامنے ہے. جی احمد بھائی. جی اس کی عامر بھائی اگر آپ انگریزی کو ترجمہ لگا دیں، میں ترجمہ کر دوں، کر دیں، انگریزی کر دیں، میرے پاس انگریزی ہے. اگر ہم لوگ بیٹھے تھے صحیح بخاری 4897، صحیح مسلم میں 2546، صحیح بخاری میں 4897. صحابہ کہتے ہیں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، سورہ جمعہ کی آیت اتری وآخرین منہم لما یلحقوا بہم، ٹھیک ہے، اور دوسرے ان میں سے جو ابھی تک ان کو نہیں ملے، یعنی پہلوں کو نہیں ملے ہوئے. قال
آپ نے فرمایا قلتو من ہم یا رسول اللہ. صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا اللہ کے رسول وہ کون ہے؟ من ہم یا رسول اللہ، یہ کون ہے؟ جمع کا صیغہ، ایک نہیں ہے، پلورل ہے. کون ہے وہ اللہ کے رسول؟ فلم یراجعہ حتی سأل ثلاثا، 3 بار آپ سے پوچھا گیا تب جا کر آپ نے جواب دیا. اور وفینا، حالت یہ تھی کہ فینا سلمان الفارسی، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ہم میں بیٹھے ہوئے. اللہ کے رسول نے ہاتھ رکھا حضرت سلمان فارسی کے اوپر، پھر کہا لو کان الایمان عند سریہ، ایک ستارے کا نام، اگر ایمان سریا کے پاس ہوتا یا سریا پر ہوتا، لنالہ رجال او رجل من ہؤلاء، تو پا لیتا ان میں سے ایک مرد یا کئی مرد اس ایمان کو. یعنی ایمان حاصل کرنے کے لیے حضرت سلیمان فارسی جو ہیں ان کا جرنی سب لوگوں کو پتا ہے کہ وہ کیسے بکتے بکاتے غلام بنتے ہوئے مدینہ پہنچے، اور ان کی ایک پوری جرنی ہے جس میں کبھی وہ پارسی تھے، پارسی سے وہ یہودی بنے، یہودی سے اپنا عیسائی، پھر یہودی، پھر ہوتے ہوتے وہ یثرب پہنچے، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ ان کے پادری نے بتایا ہوا ہے کہ کھجوروں کی جگہ پر وہ نبی آئے گا. وہ پانے کے لیے اس ایمان کو فارس سے نکل کر مدینہ کے بازاروں میں بکے اور پہنچے اور جا کر اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے. یہ ہے سلمان فارسی. ٹھیک ہے، اب آپ نے یہاں سے ترجمہ میں نے کر دیا ہے. کسی اینگل سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ثانی دلیل قطعی ایک جگہ سے ثابت کرتے ہیں. احمد بھائی اب آپ کا، ہم نے اوریجنل کی طرف آ گئے جو آپ نے کہا تھا، ٹھیک ہے نا. اب ہم دیکھتے ہیں آپ ڈیبیٹر ہیں کہ نہیں ہے. جی وہ عامر بھائی تھوڑا آخری والا پارٹ ترجمے کا ایک دفعہ دوبارہ پڑھ دیں گے پلیز. جی لو کان الایمان، ٹھیک ہے یہاں لکھا ہے، ٹھیک ہے جی جزاک اللہ، بہت شکریہ. اچھا یہاں سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کہاں سے مجھے سمجھ آتی ہے کہ یہ بعثت ثانیہ کی بات ہے. پہلی بات، آپ نے اس حدیث کو جا کے ملایا حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ کی سٹوری سے، جبکہ بات یہ حدیث پیش ہو رہی ہے قرآن کی آیت کے ریفرنس. احمد بھائی فوکس، میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں فوکس. میرا تو سوال دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹاپک نہیں ہے، ٹاپک ہے آپ کا وہ کلیم کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ثانیہ ثابت کرنی ہے. ٹائم ویسٹ نہ کریں پلیز، بعثت ثانیہ ثابت کریں. جی بالکل. جی میں عامر بھائی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں حضرت سلمان فارسی کی بات ہو رہی ہے، میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے یہ بات انٹروڈیوس کی. اچھا بعثت ثانیہ جو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ پروف کر دیں، میں آپ کو یہ اپنی پوزیشن بتا رہا ہوں کہ میں جو قرآن میں لکھا ہے کہ اور ان میں بھی آخرین منہم. پھر آگے سوال ہوا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ کون ہے. اس کے جواب میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بات چھوٹی کر کے آپ میری بات نہ کاٹیں، آپ مجھے ختم کرنے دیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں مجھے ایک دو ختم کرنے دیں، اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ میں ڈیبیٹر نہیں. غلط کیا ہے یا آپ نے ٹرانسلیشن غلط کیا ہے. امتیاز بھائی یہ دیکھیں، یہ تو پکے ڈیبیٹر نکلے. امتیاز بھائی کھڑے پیروں پہ جھوٹ بول رہے ہیں. احمد ابھی آپ نے آیت کا، سورہ جمعہ کی آیت کا ابھی آپ نے 1 منٹ پہلے ترجمہ کیا ہے. نہیں میں نے نہیں کیا، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ آخرین کون ہے، میں یہ پوچھ رہا ہوں. یار وہ جو پہلے ترجمہ کیا ہے اس سے مکر کیوں گئے ہو بھائی؟ ایسے نہ کرو. انا للہ و انا راجعون. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ڈیبیٹ نہیں کرنی. انا للہ و انا راجعون. اچھا آپ مجھے یہ بتا دیں کہ وہ کون لوگ تھے. ہم نہیں بتا رہے آپ کا عقیدہ. ہم کیوں نہیں بتا رہے؟ کلیم آپ کا ہے، سمجھے نا احمد صاحب. ہم نے نہیں بتایا. انڈرسٹینڈ یور پوزیشن. کلیم آپ کا بھی سنے ذرا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیم آپ نے ثابت کرنا ہے سیکنڈ کمنگ کا، وہ بھی ثابت نہیں ہوا. اس لیے یہ نہ کہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیم ہے. بس پروو یور پوزیشن. ویئر از مینشن دی سیکنڈ کمنگ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایگزیکٹلی، پریسائزلی، اسپیسیفکلی. جی عامر بھائی دیکھیں، عامر بھائی سنیے عامر بات کو. اگر ہم یہ کہتے کہ سورہ جمعہ کی اس آیت سے اور اس حدیث سے دوسری بعثت نکلتی ہے، پھر ہمارا دعویٰ تھا، ہم نے دکھانا تھا. آپ نے کہا کہ سورہ جمعہ کی اس آیت سے اس حدیث سے دوسری بعثت نکلتی ہے، آپ کا فرض بنتا ہے نکال دیں. بسم اللہ کریں. جی امتیاز بھائی یہ میں یہاں سے نکالتا ہوں، جو اگین میں آپ کو اپنا بتا رہا ہوں کہ کیونکہ جب یہ قرآن کی آیت پڑھتے ہیں اس کے بعد جب یہ حدیث پڑھتے ہیں صحیح البخاری کی، وہاں پہ یہ لکھا ہے جس طرح آپ کے سامنے یہ اسکرین پہ اس وقت لگی ہے کہ اگر if faith were at the place of اتھریا، مطلب ایمان اٹھ بھی گیا، اگر یہ سریا تک پہنچ جائے تو بھی ان میں سے some men or men from these Salman would attain it. میری یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ this is the description of the second coming. اور second coming قرآن میں struggle feel ہوئی ہے. honestly speaking struggle feel ہوئی ہے آپ کو؟ نہیں مجھے تو struggle feel ہوئی. literally felt the struggle. جملہ سامنے لکھا ہوا ہے کہ ان میں سے کوئی آدمی ہوگا وہ اس کو اٹین کر لے گا. where is the second coming of prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم you are mentioning, you are claiming. yes very good inference. جی میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ میں اس طرح سے سمجھتا ہوں کہ ایمان اٹین کرنے کے لیے ریفلیکشن ہونا ضروری ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو جو بندہ ایمان اٹین کر لے گا. احمد بھائی دیکھیں میری بات کو پلیز مائنڈ نہ کیجیے گا. بھائی احمد ایک سیکنڈ بھائی آپ نے دلیل کے طور پہ آپ نے دعویٰ کو ریپیٹ نہیں کرنا. وہ دعویٰ تو آپ نے پہلے بھی کیا ہوا کہ ریفلیکشن ہے، اس دعویٰ کو دلیل کے طور پہ نہ پیش کریں. دعویٰ آپ نے پیش کر دیا ہے، اب آپ نے اس دلیل میں سے اس دعویٰ کو ثابت کرنا ہے. تو آپ اس حدیث میں سے یا اس آیت میں سے ثابت کریں. کہاں لکھا ہوا ہے کہ میں 2 بار آؤں گا؟ وہ دکھائیں نا بھائی. آپ دعویٰ ریپیٹ کر رہے ہیں اپنا. اچھا آپ پھر اس طرح کریں امتیاز بھائی، آپ مجھے یہ بتا دیں کہ وہ جو اوپر آیت ہے قرآن کی اس کا میں کیا مانی لوں، مجھے آپ یہ بتا دیں. زبردست. اب وہ نا میں شیئر کر رہا ہوں قرآن والی شیئر کر دیں. 1 منٹ رکیے گا ذرا. یہ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. یہ چیز احمد بھائی یہ ہے پراپر طریقہ. یہ قرآن پیش کر دیا آپ نے، سوری آپ نے خود ہی کر دیا. تھینک یو. اس کو زوم کریے گا. احمد بھائی شیئر کر رہے ہیں اس کو ذرا.
ऐसे जूम कर दें सर, इसको स्क्रॉल करके ना कंट्रोल प्लस, हाँ जी अब वो नीचे ले आए। आमिर भाई आप ये खोल रहे हैं, मैं आपको एक बीच में बात जो कर दूं कि ये भाई तरीका मेरा यही है पहले से। अहमद बीच की बात बाद में करेंगे, पहले अब ये बाद में ले जी, पहले इससे पहले के साइड को हम एक्सप्लेन करें, ठीक है। सबसे पहले हम क्रक्स निकाल लेते हैं जो पीछे गुफ्तगू हमारी हो गई है, ठीक है। फेयर इनफ इम्तियाज भाई? बहुत फेयर है, बहुत फेयर है। ले जी, क्योंकि इन्होंने ड्रॉप कर दिया अपना, ये क्योंकि डिबेटर भी नहीं है, ठीक है ना, तो इन्होंने ड्रॉप कर दिया। अब हमारे ऊपर चीज आई, हम एक्सप्लेन कर लेंगे जैसा इनका जो ऑब्जेक्शन होगा सामने ले आएंगे। इनका क्लेम था सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउजुबिल्लाह मिर्जा गुलाम कादियानी साहब हैं, ये क्लेम अकीदा इन्होंने माना, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने ये चीज मानी कि जो खूबियां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं नाउजुबिल्लाह वही खूबियां मिर्जा गुलाम कादियानी के अंदर हैं। जब सवाल पूछा गया नबूवत के हवाले से तो इन्होंने उसमें पॉइंट्स कम दिए मिर्जा गुलाम कादियानी को, यानी उनकी खुसूसियात नीचे, यानी रिफ्लेक्शन कम हो गई, ठीक है जी, ओरिजिनल से। अच्छा जी, उसके बाद आ जाएं, जब इनसे पूछा गया कि चलें कोई अकीदा बताएं मिर्जा गुलाम कादियानी से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मुसलमान का ये अकीदा रहा हो, इन्होंने कहा मेरे नॉलेज में नहीं है, जबकि हमने दिखा दिया एक हवाले से अल-फज़ल के कि वो किसी का अकीदा नहीं, इससे पहले किसी को पता भी नहीं था कि ये क्या मामला रहा है, ये हमने क्लक्स कर दिया। उसके बाद जब इन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता, तो हमने कहा आपने ये अकीदा कहां से लिया, तो उन्होंने कहा मेरी अंडरस्टैंडिंग कुरान से है। जब हमने इनके सामने यही कुरान जो ये सूरह जुमा की आयत नंबर 3 है जो अभी इस वक्त आपके सामने खुला है, ये जब पेश की तो ये उससे प्रूव नहीं कर पाए कि इनकी अंडरस्टैंडिंग यहाँ से कैसे निकलती है, तो इन्होंने जमात अहमदिया का सहारा लिया कि जो हमारे उलमा ने, स्कॉलर्स ने बताया, हमने वो देखा। जब हमने इनके सामने रखा कि रूहानी खजान में आईना कमालात इस्लाम के अंदर मिर्जा गुलाम कादियानी ने इस आयत का तर्जुमा बेसत के हवाले से किया ही नहीं है, तरबियत के हवाले से, रूहानी तौर पर तरबियत के हवाले से किया, बेसत का चक्कर ही नहीं है, वहां पर जिक्र ही नहीं है कि बेसत हो, और तरीके से बात की है। तो इन्होंने कहा मिर्जा गुलाम कादियानी साहब को छोड़ दें, आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीह तफसीर ले लें। हमने इनके कहने के ऊपर उनको भी छोड़कर जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तफसीर की तरफ गए तो जो हदीस इन्होंने कही थी हमने स्क्रीन पर शेयर कर बताया, उसमें जो स्ट्रगल थी वो रिसेंटली आपने देख ली है, उसे ये प्रूव नहीं कर पाए। अब ये कह रहे हैं कि आप बताएं इसका मतलब क्या निकलता है आपकी स्क्रीन के ऊपर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। बेशक अल्लाह वही अल्लाह है, वही जात है कि जिसने मबऊस किया उम्मीयीन में एक रसूल, नकरा एक रसूल, मिनहुम उन्हीं में से। वो रसूल क्या करते थे, यतलू अलैहिम आयातिही, वो तिलावत करते थे अल्लाह की आयात को उन पर, व युज़क्कीहिम, और वो उनका तज़किया करते थे, उनका पाक करते थे, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और वो तालीम देते थे, सिखाते थे उनको कानून भी और हिकमत भरी बातें भी। व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन, और उनसे पहले ये लोग खुली वाज़े गुमराही के अंदर थे। व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम, और अभी व आखरीन मिनहुम, और अभी उनमें से ऐसे भी हैं, लम्मा यल्हक़ू बिहिम, जो अभी तक यल्हक़ू नहीं मिले, बिहिम इन उम्मीयीन से, नहीं मिले इन उम्मीयीन से, वाहुवल अजीजुल हकीम, और वो बहुत गालिब और हिकमत वाला है। अच्छा, अब इस आयत का रब्त क्या है जिसको समझना है, जो हम एक्सप्लेन करने लगे। वो आखरीन का जो अत्फ है ये उम्मीयीन के ऊपर है। अब आयत को कैसे पढ़ना है आपने देखना है। हुवल्लज़ी, मैं रब्त को बनाने के लिए अतफ को पीछे लेके जा रहा हूं, ये कुरान नहीं बदल रहा, नाउज़ुबिल्लाह, समझाने के लिए सिर्फ जुमले को जोड़ रहा हूं ताकि आप समझें, जैसे तफसीर के अंदर होता है। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन व आखरीन मिनहुम रसूलन यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम, वो सारी आयत वैसे आई, दोबारा रिपीट कर रहा हूं। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम रसूलन यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम। तर्जुमा क्या बना, अल्लाह ने मबऊस किया एक रसूल उम्मीयीन में, और ऐसी कौम की तरफ भी जो अभी तक उम्मीयीन से नहीं मिले, एक रसूल। अब इसकी तफसीर आ जाए, ये हो गया लफ्जी तर्जुमा, लफ्जी ठेठ तर्जुमा। अब आ जाए वो हदीस सामने रखते हुए जो अल्लाह के रसूल ने पढ़ी। सुलेमान फारसी अरबी अरब उम्मी नहीं थे, फॉरेनर थे, इमिग्रेंट थे, बाहर से आए थे। इसीलिए जब ये आयत उतरी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जो जुर्मट असहाब नफूस कुदसिया रज़ियल्लाहु अन्हुम का लगा था, उन्होंने पूछा कि वह आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम, कि अल्लाह के रसूल उम्मीयीन तो हम हैं, ये आखरीन कौन है, इनसे मुराद आयत क्या है। अल्लाह के रसूल वज़अ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु अला सलमान, आपने सलमान फारसी के कंधे पर या आपकी पीठ पर हाथ रखा और आपने फरमाया कि इस कौम में अगर ईमान सुरैया के ऊपर हो तो एक बंदा या बहुत सारे बंदे उस ईमान को पालेंगे। इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर यह चीज पता चली कि हजरत सलमान फारसी जो कि दूसरी कौम से थे, उम्मीयीन में से नहीं थे, लिहाजा जब वो ईमान पाने के लिए स्ट्रगल करते हुए सफर करके आए तो वो सारे लोग जो उम्मीयीन में से नहीं हैं, गैर अरब कौमें हैं, उन तक भी ये पैगाम पहुंचेगा आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और उनके लिए भी बेसत गोया ये हदीस इस चीज की तरफ इशारा कर रही है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत सिर्फ अपनी कौम यानी अव्वल अपनी कौम अरब या उम्मीयीन के लिए नहीं हुई थी, बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत गैर कौमों यानी गैर अरबों के लिए भी वैसे ही बराबर हुई थी, और उसके अंदर से भी बड़े बड़े बेहतरीन लोग निकलेंगे जैसे हज़रत सलमान फारसी या दीगर लोग निकले। ये है इसका मतलब। इसके ऊपर अहमद भाई अगर आपको कोई एतराज, इम्तियाज भाई कुछ कहना चाहते हैं, उसके बाद अहमद भाई को एतराज हुआ तो पेश कीजिए। जी आमिर भाई सिर्फ दो बातें इंशाल्लाह मुख्तसर करके इंशाल्लाह अहमद भाई की तरफ जाते हैं। तो बिल्कुल जैसे आमिर भाई ने समझा दिया कि एक तो वो अरब हैं, सरकार ने फरमाया कि
ان عربوں کے ساتھ غیر عرب بھی آ کے اس امت کا حصہ بنیں گے. یعنی یہ آخرین سے مراد وہ غیر عرب قومیں ہیں جو آ کے اس امت کا حصہ بنی. جو تفسیر مردی پڑھنے آپ انشاءاللہ اس کو پا لیں گے. نمبر 1. نمبر 2 بات ذرا سمجھے گا سب لوگ دھیان سے. ایک چیز ہوتی ہے کہ جو بھیجا گیا ہے وہ 2 ہیں, ایک ہوتی ہے جن کی طرف بھیجے گئے ہیں وہ 2 ہیں. تو جماعت احمدیہ کہہ رہی ہے کہ جو بھیجا گیا ہے وہ 2 ہیں, یعنی محمد ابن عبداللہ ہے اولین کی طرف, امیین کی طرف, اور مرزا غلام قادیانی ہے آخرین کی طرف. جبکہ قرآن یہ بتا رہا ہے کہ بھیجا جانے والا 2 نہیں ہے, رسول کو جن کی طرف بھیجا ہے وہ طبقے 2 ہیں, عرب طبقہ اور غیر عرب طبقہ. آخری چیز میری ایک درخواست ہے سارے احمدیوں سے, اللہ کو گواہ بناؤ, اپنے ضمیر کی عدالت میں کھڑے ہو کے میری اس بات کو سننا ذرا, کہ اگر آپ لوگوں کی جماعت کی تشریح مان لی جائے تو اولین کا گروہ تو ہو گیا صحابہ کا گروہ, وہ تو امت کا ایک گروہ ہو گیا. آخرین کا گروہ ہو گیا مرزا غلام قادیانی کا, یہ تو ہو گئے 2 گروہ. درمیان کے سارے مسلمان کس کھاتے میں گئے ہیں؟ یہ علمی ذرا غور کریں اس بات کے اوپر, اور اس بات کو آپ آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیں ذرا کہ اس آیت کی روشنی میں اولین بھی اہل ایمان ہے, آخرین بھی اہل ایمان ہے. اور مرزا غلام قادیانی کی تشریح میں کیا ہو رہا ہے کہ جو مرزے کو مان لیتے ہیں وہ آخرین میں شامل ہو کے پکے مسلمان ہو جاتے ہیں, اور جو اولین والے سارے ہیں وہ سارے کافر ہو جاتے ہیں. اس بات پہ غور کریں, یہ بالکل جو قرآن سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے نا, اس سے باز آ جائے. جی احمد بھائی آپ جی امتیاز بھائی, عامر بھائی آپ نے کافی زیادہ ڈیٹیل میں کافی باتیں کی ہیں, تو میں obviously ان کو پروسیس کر رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں, سمجھ رہا ہوں. جو میری ابھی دقت ہے اس میں سے وہ صرف یہ ہے کہ عامر بھائی آپ پہلے بتا رہے تھے کہ جو بات جو قرآن کی آیت ہے وہاں پہ آپ ایک فیوچر کی ایونٹ کی ہم بات ہو رہی ہے, اور جو ایگزامپل آپ دے رہے ہیں نکال رہے ہیں حدیث میں سے وہ آپ پاسٹ کی بتا رہے ہیں, جبکہ ایگزامپل جو حدیث میں ہے وہ بھی فیوچر کی ہی ہے, کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ اگر ایمان سریا پہ بھی چلا جائے تو ان میں سے کوئی واپس لے آئے گا. وہ ظاہری بات ہے, وہاں پہ آپ مجھے بتائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کب گیا سریا پہ اور کون واپس لے کے آیا, کیا ہوا؟ زبردست سوال عامر بھائی, آپ اس کا جواب دیجیے گا. اگر مجھے ایک چھوٹی سی بات ایڈ کر دوں بھائی میں یہاں پہ. بالکل ضرور. ابھی ساری دنیا نے سنا, عامر بھائی نے بھی کہا, میں نے بھی کہا کہ اولین امیین وہ عرب جماعت, وہ عرب, اور اس کے بعد مستقبل میں آنے والے سارے غیر عرب وہ اس امت کا حصہ بنے, اور وہ سارے جو غیر عرب قومیں آئی ہیں وہ مستقبل ہے کہ ماضی ہے. آپ نے اپنی سمجھ کے مطابق سوال کو عجیب سا بنا دیا ہے. امتیاز بھائی آپ نے بات کر دی ہے. عامر بھائی ایک سیکنڈ, آپ نے بات کی ہے, عامر بھائی سے آپ نے سوال پوچھا ہے, ان کو جواب دے دیں. جی عامر بھائی. جی اچھا جی, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو بھائی نے بات پوچھا نا کہ مستقبل کی بات ہو رہی ہے, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے حضرت سلمان کا کہا کہ جو واقعات وہاں بیان کیے ہیں وہ پاسٹ کے بیان کیے ہیں. نمبر 1 یہ یاد رکھنا چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی مثال یہ بتانے کے لیے موجود تھی کہ یہ آخرین کون ہے, اس لیے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور رکھ کر یہ بتایا کہ ایک یا ایک سے زیادہ بندے اگر ایمان سریا کے اوپر بھی ہوا تو یہ لوگ اس کو پالیں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر یا ان کو سامنے رکھ کر یہ تاثر دینا تھا کہ اس سے مراد غیر قومیں ہیں, اس سے مراد غیر عرب ہیں, اس سے مراد عجم ہیں. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز آپ نے سمجھنی ہے. دوسری چیز جو مستقبل کی آپ بات کر رہے ہیں, تو obviously جب اسلام عرب سے نکل کر غیر قوموں کی طرف پہنچا ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہی پہنچی ہے غیر قوموں تک, اور وہ لوگ ملتے گئے ہیں. یہ فیوچر کا ہی معاملہ تھا, مگر کیا نبی بدل گئے وہاں پر؟ نبی تو وہی رہے. 1300 سالوں کے اندر کسی کا یہ عقیدہ نہیں تھا, سب یہی مانتے رہے کہ قوم آئے گی, اور مرزا غلام قادیانی صاحب کہتے ہیں قوم وہی رہے گی, نبی نہیں آئے گا. نبی ایک ہی ہے, اس لیے میں نے کہا نکرہ استعمال ہوا ہے, رسولن, ایک رسول. ٹھیک ہے جی, ایک رسول. اچھا ایک اور چیز یہاں پر نقطہ ہے جس کو سمجھنا چاہیے عربی لنگوسٹک کا. اگر ایک اسم مشتق جیسے رسولن ہے, یہ ارسل یرسلو سے نکلا ہے رسولن, یہ اگر نکرہ استعمال ہو تو اس کا مطلب ایک, اگر یہ اس جملے کے اندر معرفہ کے ساتھ 2 بار استعمال, یعنی ایک بار معرفہ ہوتا الف لام کے ساتھ اور ایک بار نکرہ ہوتا, تو پھر ہم 2 رسول مانتے, 2 بعثتیں مانتے. اس کا مطلب یہ ہے قوم بڑھ رہی ہے, رسول ایک ہی آئے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی, آپ کی وہ بعثت کفایت کر جائے گی آنے والی تمام قوموں کے لیے, لما یلحقوا بہم, جو ابھی تک نہیں ملے ہیں. از ایٹ سمپل. یعنی مثال کے طور پر اس کو اور زیادہ آسان کر دوں تو 1300 سالوں تک مسلمان جس نبی کی بعثت کو ایمان کی بنیاد سمجھ رہے تھے نا, وہی قیامت تک چلے گی. بس یہ مقصد ہے اس کا. آسان لفظوں میں یہ سمجھ لیں, 1300 سالوں یعنی مرزا غلام قادیانی سے پہلے مسلمان جس بعثت کے اوپر ایمان لا کے مسلمان تھے نا, وہی بعثت قیامت تک چلنی تھی, اور انہی 1300 سالوں کو کہا گیا ہے لما یلحقوا, اور قیامت تک ہے لما یلحقوا بھی. اس سے آسانی میں سمجھا سکتا. اب اس کے علاوہ میں امتیاز بھائی ایک حوالہ پیش کرنا چاہتا ہوں. جی عامر بھائی ایک میں بیچ میں ایک آپ سے ایک سوال پوچھ لوں تاکہ کلیریفائی ہو جائے. بالکل پوچھے. ٹھیک ہو گیا. عامر بھائی اس ٹائم میں جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے یہ چلتی رہے گی, اس ٹائم میں کبھی ایمان سے واپس اٹھے گا, سریا پہ جائے گا, کوئی برا حال ہوگا مسلمان کا کہ نہیں ہوگا؟ ہم مانتے ہیں کہ جو بھی امام مہدی آئیں گے, کیونکہ obviously آپ کا بھی عقیدہ ہے کہ امام مہدی آئیں گے, تو ان کے آنے سے پہلے کیا حالات ہوگی, حضرت عیسیٰ کے آنے سے پہلے کیا حالات ہوں گے؟ رک جائے عامر بھائی میری درخواست آپ سے کی ہے, یہ ڈسکشن بہت زبردست جا رہی ہے, اسی کو ہم ٹاپک پہ پہلے کریں گے وائنڈ اپ, اس کے بعد جائیں گے عیسیٰ اسلام کی آمد کے
خیالات کے اوپر. جی بالکل, میں یہی چیز احمد بھائی کو کہنے لگا تھا کہ احمد بھائی آپ ڈیبیٹر نہیں ہیں, اس لیے آپ کا یہ سوال ہم ریجیکٹ کر رہے ہیں. اگر آپ ڈیبیٹر ہوتے نا تو ہم یہ امام مہدی کا سوال آپ کا لیتے, کیونکہ آپ نے اب انفارچونیٹلی اسٹارٹ سے کہہ دیا ہے اور بار بار تکرار سے کہا ہے کہ آپ ڈیبیٹر نہیں ہیں, اس لیے ہم آپ کا یہ سوال نہیں لے رہے. ٹھیک ہے احمد بھائی, سمجھ گئے آپ؟ میں آپ کو یہ سوال کی کنیکشن بتا دیتا ہوں کہ میں نے کیا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو بتاتا ہوں. نہیں, میں اپنا کنیکشن میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کنیکشن ہمیں چاہیے نہیں نا بھائی, کنیکشن ہمیں چاہیے نہیں ہے. آپ نے اس حدیث سے جو ثابت کرنا تھا وہ ثابت نہیں کیا, تب آپ نے ڈراپ کیا. اب امام مہدی کا ٹاپک نہیں آیا, سیکنڈ کمنگ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے, وہ ثابت کرنا تھا, وہ ریجیکٹ ہو گیا. اب آپ جا رہے ہیں امام مہدی کی طرف. اب ایک حوالہ لے لیں جی, ان لوگوں سے کال ہے جی, سن لیں ذرا عامر بھائی, آپ ایک سیکنڈ سن لیں. یہ دیکھیں جی, یہ ریفرنس شیئر کیجیے گا ذرا. جی جی, آپ اس کے بعد کیجیے گا. اچھا جی, آپ کے سامنے ٹائم کب دیں گے, میں اس ٹائم میں آپ کو جواب دے سکتا ہوں, کیونکہ میں جو بھی بات کرتا ہوں عامر بھائی آپ اسے موڑ کے آگے کہتے ہیں یہ بات نہیں ہوئی, اب ہم اگلی بات کر رہے ہیں. میں بھائی آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, میں نے نہیں کی, آپ نے اگلی بات کی تھی, آپ نے اگلی بات کی جس کو ہم نے روک کے واپس کیا. احمد بھائی لیٹ ہم ریڈ دی ریفرنس. جی عامر بھائی پلیز. روحانی خزائن جلد 5 صفحہ 168 168 آئینہ کمالت اسلام. مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کہتے ہیں ابن جریر علیہ الرحمہ, جن کی تفسیر ہے تفسیر طبری, ابن جریر بھی جو رئیس المفسرین ہیں. رئیس المفسرین کا مطلب ہے کہ مفسروں کا سردار ہے, مفسروں کا لیڈر ہے ابن جریر. یہ آپ کو حوالہ مل گیا کہ ابن جریر کا سٹیٹس کیا ہے. اب ہم پیش کرنے لگے ابن جریر کی تفسیر, وہ کیا کہتے ہیں آخرین منہم سے. ٹھیک ہے نا, تاکہ آپ کو تسلی ہو جائے آپ کے ریفلیکشن نے کیا بات کی ہوئی ہے نا, ریفلیکشن کو ہم ساتھ لے کے چلیں جی. تو یہ دیکھیں جی, آپ کے سامنے تفسیر طبری ہے امام ابن جریر کی, متوفہ 310, سورہ جمعہ 62 آیت نمبر ہے 3. آئین پہ پوچھتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں. یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے سند پیش کرتے ہیں مجاہد سے قولی آخرین منہم لما یلحق بہم قال هم الاعاجم. یہ اجمی ہیں, نان مسلم قوم ہے. آگے آ جائیں, مجاہد کا دوسرا قول دوسری سند کے ساتھ یحییٰ بن طلحہ کے, یہ بھی آخرین منہم یلحق بہم قال هم الاعاجم, یہ اجمی قومیں ہیں. ٹھیک ہے جی, تیسری سند آ گئی مجاہد کی اسی سے, قال العاجم, یہ اجمی لوگ ہیں. ٹھیک ہے, چوتھی سند آ گئی عاجم, یہ اجمی ہیں. ٹھیک ہے جی, آپ کے سامنے یہ ساری سندیں آ گئیں اور رئیس المفسرین سے آئی ہیں, جس کو مرزا غلام قادیانی صاحب نے رئیس المفسرین کہا ہے. تو یہاں ہم نے قرآن سے بھی حدیث سے بھی مرزا غلام قادیانی صاحب کے سرٹیفائڈ رئیس المفسرین سے بھی ثابت کر دیا کہ یلحقو بہم والی جو قوم آخرین منہم ہے, یہ نان عرب قومیں ہیں جو بعد میں ملے گی. قوم مراد ہے, نیا نبی مراد نہیں ہے. بہت شکریہ. زبردست. جی, سوال پہ واپس اس پہ آتا ہوں. یہ جو عامر بھائی ابھی آپ نے جو پریزنٹ کیا ہے وہ دیکھیں, میں آپ کو جینوئنلی بات بتا رہا ہوں کہ ایز این احمدی ہم تو یہ مانتے ہیں نا کہ حکم اور عدل جو ہیں وہ مسیح علیہ السلام ہے. تو انہوں نے جب خود ایک غلطی کے ازالہ میں جو بات کی ہے, میں آپ کو وہ پریزنٹ کر رہا ہوں. کسی اور مفسر نے جو ہے وہ ریفرنس ان کا اٹس بٹ ان ریلیٹڈ ٹو می ٹیکنیکلی اسپیکنگ. اینی وے, لیکن جو سوال میرا تھا وہ یہ تھا کہ کیونکہ اس حدیث میں جس کی ہم پہلے بات کر رہے تھے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ختم ہو گئی, ہم آگے چلے گئے, میں تو اسی کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں. وہاں پہ ہے کہ ایمان ثریا پہ بھی چلا جائے تو ان میں سے کوئی واپس لے آئے گا. تو کون سا ایمان ثریا پہ چلا گیا تھا اور کب جانا ہے, گیا ہے کہ نہیں گیا, وہ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں. وہ میں کوئی اور ٹاپک نہیں کھول رہا, میں وہ پوائنٹ سمجھنا چاہ رہا ہوں. ابھی نا ہم کیا کریں گے اس ٹینجنٹ کے اندر نا, میں انشاءاللہ یہ ایڈریس کر کے ہم دوبارہ ٹاپک واپس آتے ہیں انشاءاللہ. اب دیکھیں ذرا, آپ نے جب سلمان فارسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے وہ بات کی ہے تو اہل فارس کی تعریف کی ہے. یہی وجہ ہے کہ امام بخاری, امام مسلم اور امام ترمذی جیسے بڑے بڑے امام اہل فارس میں سے آئے. نمبر ایک, جو یہ اہل فارس کی تعریف کے بارے میں حدیث ہے. نمبر ایک بات یہ. دوسری بات آپ کو یہ بتا رہے, آپ نے کہا جی کہ ہم نے جو چیزیں دکھائی امام ابن جریر طبری رحمہ اللہ سے وہ ان ریلیٹڈ ہے. سنیں ذرا بات توجہ سے. عقیدہ ثابت کرنا ہوتا ہے ایسی آیت سے جس کا صرف ایک معنی نکل سکتا ہو, صرف ایک معنی. اور ابن جریر طبری جن کو مرزا غلام قادیانی کہتے ہیں, مفسرین کے سردار ہیں, انہوں نے وہ ایک معنی نکال کے دے دیا. کیا دیا کہ ایک تو صحابہ کرام کی جماعت ہے اور ایک ان کے ساتھ ملنے والے نان عرب گروہ ہیں. یہ دونوں اس آیت میں بتائے گئے. آخری چیز, میں نے آپ کو ایک بالکل سادہ انداز میں بات کی تھی کہ ایک ہوتا ہے کہ جن کی طرف بھیجا جائے ان کے دو گروہ, ایک ہوتا ہے جس کو بھیجا گیا وہ دو ہیں. عامر بھائی آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ آیت کو پڑھیں, بھیجا جانے والا رسول ایک ہے, جن کی طرف بھیجا گیا وہ دو گروہ ہیں, عرب اور نان عرب. اتنی سمپل سی بات ہے. ابھی جو آپ نے کہا کہ مجھے وہ سمجھائیں اہل فارس کا, وہ ہو گیا کلیئر. اب آپ نے بتانا ہے کہ کیا آپ اس چیز کے اختلاف کر رہے ہیں یا ایگری کر رہے ہیں کہ جن کی طرف بھیجے گئے وہ دو گروہ ہیں, عرب مسلمان اور نان عرب مسلمان. آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ ڈس ایگری کرتے ہیں؟ بسم اللہ کریں. امتیاز بھائی, آپ نے جو بات کی ہے کہ بھیجا جانے والا ایک ہے اور بھیجے جو لوگ ہیں وہ دو ہیں, پارٹیز جو ریسیونگ پارٹیز ہیں وہ دو ہیں, یہی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہی آپ مجھے بتا رہے ہیں. دو ہیں, کون کون سی دو میں نے کہی ہیں جی, ایک آخرین اور پھر جو یہی تو مسئلہ ہے. ہم تو سونگ لیتے ہیں بات میں سے الحمدللہ. میں نے کہا ہے کہ جن کی طرف بھیجے گئے ہیں وہ دو ہیں. کون ہیں؟ عرب مسلمان اور نان عرب مسلمان. اور عرب اور نان عرب کو جب ملائے پوری امت اس میں آ گئی ہے. آگے چلو جی. آپ جو بات کہہ رہے ہیں کہ بھیجے جانے والے کے مطلب جو
آپ थोड़ा इसको क्लियर कर दें मुझे यार, मैं आप क्योंकि ना आपने काफी देर ये बात की है, दोबारा कर देता हूं। सुने जरा बात तवज्जो के साथ, तवज्जो सुने बात। एक आम बंदे के लेवल पे इंशाल्लाह बात कर रहे हैं। उम्मत मुस्लिमा के अंदर अरब भी हैं और नॉन अरब भी हैं। ये आयत बता रही है कि सहाबा किराम की सूरत में एक तो उम्मीयीन का या अव्वलीन का वो अरब ग्रोह था जो ईमान लाया। सरकार ने फरमाया कि इसके बाद अजमी लोग, नॉन अरब लोग आके वो भी कौमें तुम में आके मिलेंगी। वो मिली कि नहीं मिली, सारी दुनिया का पता, इस्लाम की तारीख गवाह है कि कैसे किस तरह फतह हुए हैं और वो अजमी कौम में आके इस्लाम में दाखिल हुई। अब बात को तवज्जो के साथ सुने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही अल्लाह के रसूल हैं, आखिरी अल्लाह के रसूल। उन्हीं की नबूवत और रिसालत पहुंची है अव्वलीन को, उम्मीयीन को, अरबों को। उन्हीं की नबूवत और रिसालत पहुंची है आखिरीन को, या मैं आखिरीन नहीं, आखरीन। आखिरीन और होता है अरबी में और आखरीन और होता है। आखिरीन कहते हैं आखिरी ग्रोह को, वो कुरान में लिखा हुआ, कुरान में लिखा हुआ आखरीन जबर के साथ। आखरीन कहते हैं दूसरा ग्रोह, आखिरी ग्रोह नहीं कहते इसको। ये बात नोट करनी है आपने, आपको पढ़ाया गया आखिरी ग्रोह, वो नहीं यहाँ पे बात हो। तो अब ये हमने आपको जवाब दिया। आपने अपनी बारी में ये बताना है कि आप इस बात से एग्री कर रहे हैं कि डिसएग्री कर रहे हैं। कौन सी बात से? कि उम्मत के दो तबके हैं, अरब और गैर अरब, और दोनों के लिए रसूल कौन है? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाह करें। इसका तो सिंपल सा जवाब है कि इस बात से तो मैं 100% मैं भी एग्री करता हूँ और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम भी एग्री करते हैं, क्योंकि आखिरी वर्ड ही जो एक गलती का इजाला के हैं वो ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही नबूवत थी और वही है। तो उससे मैं एग्री करता हूँ। एक सेकंड। मिर्जा कहता है कि जब मैं नबी बन गया तो मोहम्मद की नबूवत मोहम्मद के पास रही। ये पूरी बात लिखी हुई यहाँ पे। मिर्जा जब नबी बन गया, मिर्जा एक दूसरा इंसान है, वो जब नबी बन गया तो ये बात तो कहना बिल्कुल लग़व है कि मोहम्मद की नबूवत मोहम्मद के पास रही। कैसे रही? क्या बात कर रहे हैं आप? जी, तो ये यहाँ एक सेकंड। आप जिस बात को साबित करने चले हैं ना, आप उसको दलील के तौर पर पेश नहीं कर सकते। आप साबित करने चले हैं कि मिर्जे को कोई नबूवत नाम की चीज मिली है कि नहीं मिली, वो आप साबित करने चले। और मिर्जे ने वहां पे लिखा है अपना दावा। हम दावे की बात नहीं कर रहे, हम दलील की बात कर रहे हैं। मिर्जा गुलाम कादियानी को बेइज्जत सानी आपने निकालने की कोशिश कर रहे थे सूरह जुमा की आयत से, और आपने कोशिश की सलमान फारसी की हदीस से, लेकिन आप जब निकालने में नाकाम हुए, आपने कहा जी कि मैं करता हूँ सरेंडर, अब आप मुझे समझाएं। तो आपको समझाया गया कि इस आयत में ना उस हदीस में कहीं पे दूसरी आमद सानी की बात ही नहीं है। उस बात को आप गोलमोल कर रहे हैं दिमाग में से। आपको तो गुस्सा ही चढ़ गया। मैं आपको बता देता हूँ, आप मेरी बात सुन लेना, फिर मेरी भी सुन लेना। ऐसे नहीं, पहले गुस्से वाली बात, पहले मैं आपको बता देता हूँ ना, मैं बता देता हूँ। आपने गुस्सा बुझाया, मैं बताता हूँ आपको। एक बात याद रखिएगा, दो चीजें, एक होती है ईमान की गैरत, एक होता है गुस्सा। गुस्सा आना कोई क्वालिटी नहीं है, ईमान की गैरत होना क्वालिटी है। जब कोई बंदा हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पे हाथ डाल के कहे कि मोहम्मद की चीज मोहम्मद के पास रही, तो हमारे ईमान की गैरत हमारी आवाज में भी आ जाती है, चेहरे पे भी आ जाती है। हमें इस पे फख्र है। बिस्मिल्लाह करें। अच्छा, यहाँ पे इम्तियाज साहब आपने जो बात की वो ये है कि कोई और बंदा है। यहाँ पे जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जो हदीस की बात है, वहाँ पे किसी और बंदे की बात हो रही है या उन्हीं की बात हो रही है? किस हदीस की बात? एक मिनट रुकिएगा। आपको क्या लगता है अहमद भाई, एक बंदे की बात हो रही है दूसरे की? जी, मुझे ये लगता है कि किसी और बंदे की बात हो रही है और उसकी इंडिकेशन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, हाथ रख के वहाँ पे हज़रत सलमान फारसी के कंधे पे। क्या? हाँ, जबरदस्त पॉइंट आ गया। दूसरे बंदे की दी है, क्या बताया दूसरे बंदे के बारे में? कि अगर ईमान सुरैया पे भी चला गया तो इनमें से कोई वापस ले आएगा। जबरदस्त। इसका मतलब सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद कैसे है, ये समझाना है बस। तब से ये पूछ रहे हैं आपको पता चल रहा है कितना बड़ा अकीदा है और दलील क्या है? क्या हमारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं? कहां से निकल रहे हैं? जी, वो बात कुरान में हुई है कि जी कुरान की तफसीर निकाली थी। एक मिनट अहमद भाई क्या कर रहे हो? ये कुरान की तफसीर के लिए ही हदीस खोली थी, आप नहीं भूल गए? जी, तो उसी तफसीर से आपको बता रहा हूँ ना कि जब आगे तफसीर हुई, वो जुमला बताएं आप। मैंने आपसे पूछा दूसरे बंदे की बात, आपने कहा। मैंने कहा क्या कहा? आपने कहा ईमान। सेकंड कमिंग कहां से निकल आई? नंबर 1 आपने कहा कुरान की तरफ चले जाएं। इसी कुरान की आयत की तफसीर के तौर पर हदीस को ली थी। अहमद साहब क्या कर रहे हैं? जी, तो तफसीर तो आपको बता रहे हैं। तफसीर में स्पेसिफिकली बताएं सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस जुमले से निकलती है? चलें एक मिनट अहमद भाई, बहुत बड़ा बेनिफिट ऑफ डाउट देने लगा हूं। इशारा दे दें, चलें छोटे सारी बातें। इशारा, हमें इबारतुन नस नहीं, इशारतुन नस से बता दें कि जिससे इशारा मिलता हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेकंड कमिंग, स्पेसिफिकली सुनने, सेकंड कमिंग ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इशारा ही दे दें। लो जी आमिर भाई, मैंने नहीं देना इशारा। इशारा जो है वो ऊपर हदीस में दिया हुआ है कि भाई ईमान सुरैया पे चला गया, उसमें से कोई ले आएगा। आप ईमान चला गया। अभी मैंने इससे अगला सवाल आपसे पूछना है, टेक्निकल सवाल को और पूछूंगा। ईमान सुरैया पर चला गया, उसको कोई वापस ले आएगा, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेकंड कमिंग से इशारा कहां कौन सा इशारा है? मुझे बताएं, दकीक इशारा को दें कोई हल्का सा, यहाँ से पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा आएंगे। आमिर भाई एक सेकंड, इससे पहले आप बोलें जरा सुनिए। आमिर भाई एक बात समझ नहीं आती है। पहली बात तो ये कहा लिखा है वापस ले आएगा? हदीस में लिखा हुआ है कि अगर ईमान सुरैया पे भी हो तो ये शख्स या इसकी कौम के खास उसको पालेंगे। एक बात ये होगी। दूसरी बात ये, अहमद भाई अपनी बात पे गौर करें। आप ये कह रहे हैं, आप मेरी बात सुने तवज्जो के साथ, हम आपकी बात को शक्ल देते हैं आर्ग्यूमेंट। आप ये कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
सलमान फारसी के कंधे पे हाथ रख के कहा कि मैं दूसरी दफा आऊंगा। ये साबित करना है। अहमद भाई क्या हो गया यार? जी मैं ये बात नहीं कर रहा, मैं ये आपको बात कर रहा हूँ कि कुरान में जो है वो आपने माना है कि 2 जगहों पे बात हुई है कि यहाँ पे मैं नहीं, मेरी बात सुनिए यार, आप ना बात वो करें जो आपका क्लेम है। आप पता क्या कह रहे हो, मैंने ये नहीं कहा, तो हदीस ये कहते हैं कि बात मैं वो करूं जो आप चाहते हैं। मैं आपको नहीं, हम ये चाहते हैं, नहीं, हम ये चाहते हैं आप दलील वो दें। दोबारा सुन लें, हम ये चाहते हैं आप दलील वो दें जो आपका दावा है। हम दावे से हटकर किसी दलील को वेस्ट ऑफ टाइम समझते हैं, इतनी सी बात है। अहमद भाई अभी ना इंशाल्लाह हम जो हमने बात को जरा वाइंड अप भी करना है। मैं ना अभी इसके बाद ना हम इस सवाल से आगे पीछे नहीं हटना, ना आपने ना माने ना किसी ने हटना। मैं सवाल आपसे कर रहा हूँ, क्या आप ये कह रहे हैं कि सरकार ने सलमान फारसी के कंधे पे हाथ रख के कहा कि मैं दूसरी दफा आऊंगा? ये कह रहे हैं आप? नहीं, ये अल्फाज नहीं कहे। अच्छा वेट करें जरा। आपने कहा कि सरकार ने सलमान फारसी के कंधे पे हाथ रख के ये नहीं कहा कि मैं दूसरी दफा आऊंगा, नहीं कहा ना? नहीं, ये नहीं कहा। ऊपर कुरान में ने कहा आपने कहा है कि आप इस हदीस से साबित करेंगे कि सरकार दूसरी दफा आना है, कहा कि नहीं कहा? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जी जी बिल्कुल। अभी आपने कहा कि कोई बात आपने कहा कि आप ये समझते हैं कि सरकार ने 2 मरतबा आना है दुनिया में। फिर आपने कहा कि आपने जब सलमान फारसी के कंधे पे हाथ रख के जो हदीस है उसमें आपने ये नहीं फरमाया कि मैंने 2 दफा आना है, फिर आपने कोट क्यों किया? जी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कुरान की जो आयत है। भाई मुझे मेरे सवाल का जवाब चाहिए। आपने कहा कि आपकी समझ के मुताबिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मरतबा आना है, और आपने कहा कि वो दूसरी मरतबा आने के लिए आप ये हदीस कोट करना चाहते हैं। अभी आपसे सवाल हाँ जी तफसीर बिल्कुल। अभी जब आपसे पूछा गया कि क्या सरकार ने सलमान फारसी के कंधे पे हाथ रख के ये कहा था कि मैं दूसरी दफा आऊंगा, आपने कहा नहीं। अपनी बात पे गौर करें, आपने दावे के लिए दलील पेश, अपनी दलील से आप दस्तबरदार हो गए और आगे से खामोश भी नहीं हो गए। डिबेटर नहीं है ना असल में, इम्तियाज भाई डिबेटर नहीं है, मसला असल में ये है। अच्छा अहमद भाई, अब आखिरी सवाल इस टॉपिक पे, इम्तियाज भाई इस टॉपिक पे आखिरी सवाल पूछने लगो। अहमद भाई पूरी ईमानदारी से अब आपने बताना है सूरह जुमा की आयत 3 और बुखारी की इस हदीस जो कि तफसीर है उस आयत की, जिस सिनेरियो में आपने असल में पॉकेट बुक के अंदर कंस्ट्रक्शन का तरीकाकार भी यही है दलील का, और दूसरी जगह पर भी यही सिखाया गया कि पहले सूरह जुमा की आयत पकड़नी है, फिर ये हदीस पकड़नी है और कह देना दूसरी बार आएंगे इससे पता चल रहा है। हालांकि कहीं से कुछ भी कोने खदड़ से नहीं पता चल रहा है। 1 मिनट के लिए इम्तियाज भाई हम मानने लगे हैं कि दूसरी बार आएंगे, हम मानने लगे हैं, ठीक है जी, हमने मान लिया। अहमद भाई ने जो क्लेम किया था वो ये था कि सूरह जुमा की आयत 3 और बुखारी शरीफ की इस हदीस से ये चीज निकलती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेकंड कमिंग होगी जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की शक्ल में पूरी हुई। अहमद साहब हम आपकी बात मान गए हैं, ठीक हो गया। अब सूरह जुमा और बुखारी शरीफ आयत और हदीस दोनों के अंदर सिंगुलर यूज नहीं हुआ, प्लूरल यूज हुआ है, जमा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हम मान गए हैं कि बेशक साबित हो गई, सवाल ये है आखिरी इस टॉपिक के ऊपर मेरी तरफ से, सीगा इस्तेमाल हुआ है प्लूरल का, क्या आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1 से ज्यादा बेशक मानते हैं या सिर्फ 1 मानते हैं? अहमद भाई जी इसकी आमिर भाई आप ट्रांसलेशन लगा दें, बेशक देख लें तो उस पर पढ़ के देख लेते हैं। प्लूरल है, पहले अपना मौक़िफ़ तो बता देना, पहले अपना मौक़िफ़ तो बता देना जी। अगर अगर प्लूरल है तो बेशक मल्टीपल टाइम्स हो, नो प्रॉब्लम, जबरदस्त। और जो जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो यही है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी यही फरमाया कि इस जरिए से जितनी मर्जी दफा जो है नहीं ये नहीं अहमद भाई ऐसे रुक जाए साबित ये करना। मैं सवाल दोबारा आपके सामने उसको रख रहा हूँ। नबी पाक अब ये बताना है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेसत के कायल हैं या 2 से ज्यादा के कायल हैं? याद रखें अरबी जुबान में जमा 2 से ऊपर को बोला जाता है। हाय सदके जाऊं खत्म नबूवत की हिफाजत के 2 बेसतों का क्लेम किया है और सीगा जमा का। और याद रखें अरबी जुबान में जमा 2 से ऊपर से शुरू होता है, 2 से कम पे जमा नहीं आता, तस्नीय आता है, ठीक है ना जी। तो अरबी जुबान में जमा के लिए 2 से ज्यादा के लिए वर्ड यूज होता है। अहमद साहब आप 2 बेसतें मानते हैं या 2 से ज्यादा मानते हैं? प्लीज क्रिस्टल क्लियर बताएं। जी मैंने एक ही और देखी है, आगे जमा के सीगे से जितनी मर्जी दफा हो जाए। इम्तियाज भाई अब वो हवाला जात सामने ले आए जिसमें आपने क्रिस्टल क्लियर तौर पर साबित किया है कि नस्से कुरानी से सिर्फ 2 बेसतें समझ आती हैं। जी और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी और जमात का अकीदा सिर्फ 2 बेसतें। जी बिल्कुल अभी दिखा देते हैं जनाब, इससे ज्यादा नहीं, बिल्कुल अभी दिखाते हैं। ये देखें इंशाल्लाह बहुत सारे हवालों में से इंशाल्लाह ना अभी हम चंद दिखाने लगे हैं। ये जनाब रूहानी खजाइन वॉल्यूम 22 पेज 201 हकीकतुल वही, मिर्जा कहता है कि अहले सुन्नत में मुत्तफकुन अलैहि अमर है कि आखिरी मुजद्दिद इस उम्मत का मसीह मऊद है जो आखिरी जमाना में जाहिर होगा। हमने आपको दिखाया मुजद्दिद बिल्कुल हल्के दर्जे से शुरू किया है, मिर्जा कहता है उसके बाद को मुजद्दिद भी नहीं आना। आगे देखें रूहानी खजाइन वॉल्यूम 15 पेज 479 आखिरी मादी जिसकी वफात के बाद और कोई मादी पैदा ही नहीं होगा। मिर्जा कहता है मैं आखिरी मादी हूँ, मेरे बाद कोई मादी पैदा ही नहीं होना। और आप जानते हैं अगर आप सल्लम आए, अगर सरकार आए, सरकार हादी और महदी तो होंगे ना। आगे देखें जरा, अभी आपको एक मजेदार हवाला जनाब दिखाने लगे हैं
اور اس پہ کریں گے. یہ ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا, یہ بڑا زبردست سوال ہے جی, ایک سیکنڈ بس. میں جو کہ حوالے سارے اسی ٹاپک پہ لگے ہوئے ہیں, لیکن میں دکھانا وہ چاہتا ہوں کہ جو بحث کو کلوز کریں, ورنہ یہ سارے حوالے اسی ٹاپک پہ. یہ دیکھیں ذرا, والیوم 15 پیج 478. مرزا کہتا ہے کہ ضرور ہو کہ وہ شخص, یعنی مرزا کس کی بات کر رہا ہے؟ مسیح موعود اور مہدی کی بات. سارے لوگ جا کے پڑھ لیں, مسیح اور مہدی کی اپنی بات یہ کر رہا ہے. کہہ رہے کہ وہ شخص جس پہ بکمال و تمام دورہ حقیقت آدمیہ ختم ہو اور وہ خاتم الاولاد ہو, یعنی اس کی موت کے بعد کوئی کامل انسان کسی عورت کے پیٹ سے نہ نکلے. مرزا غلام قادیانی کہتا ہے کہ مردے کے بعد کسی عورت کے پیٹ سے کوئی کامل انسان نکلنا ہی نہیں ہے. اچھا جی مرزا جی, تو پھر ہوگا کیا وہ بھی بتاتے ہیں. اب آپ مرزا صاحب آپ کو اگلی بات بتاتے ہیں کہ کیا ہوگا پھر بھی. دیکھیں ذرا, والیوم 15 پیج 483. مرزا کہتا ہے کہ پیشین گوئی میں یہ الفاظ بھی ہیں کہ اس کے, یعنی اس کے مرنے کے بعد, یعنی مسیح موعود کے مرنے کے بعد نوع انسان میں علت عقم سرایت کرے گی. اب یہ کیا ہوتی ہے خود بتا رہے وہ, یعنی پیدا ہونے والے حیوانوں اور وحشیوں سے مشابہت رکھیں گے اور انسانیت حقیقی صفحہ عالم سے مفقود ہو جائے گی. وہ حلال کو حلال نہیں سمجھیں گے, حرام کو حرام, بس ان پہ قیامت قائم ہوگی. یہ کیا کر رہا ہے بات؟ مرزا کہتا ہے میرے مرنے کے بعد, اوپر سے کیا کہا ہے کہ کسی ماں کے پیٹ سے کوئی کامل بندہ نکلے گا نہیں, نمبر 1. ابھی کہتا ہے کہ اس کے بعد وحشی انسان پیدا ہوں گے. آگے دیکھیں ذرا, یہ دیکھیں اس کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ جو بات نے کی ہے نا کہ اس کے بعد وحشی لوگ پیدا ہوں گے, کہتا ہے کہ اشارۃ النص ہمیں اس بات کی طرف توجہ دیتی ہے کہ یہ پیشن گوئی قرآن میں موجود ہے. یہ جو وحشی لوگ پیدا ہونے مردے کے بعد, وہ کہتے ہیں قرآن میں لکھا ہوا ہے. ابھی آپ دیکھیں, ابھی آپ کو اور بھی دکھا دیتے ہیں, ایک سیکنڈ. یہاں پہ ایک بڑا اہم حوالہ ہے, یہ بھی آپ کو دکھا کے بات کو مکمل کرتی ہے. دیکھیں ذرا, میرا نام آدم رکھنے سے اس جگہ یہ مقصود ہے کہ نوع انسان کا فرد کامل آدم سے شروع ہوا, آدم پہ ختم ہوا, کیونکہ اس عالم کی وضع دوری ہے, دوری کا دائرے میں چلنا, اور دائرے کا کمال اس میں ہے کہ جس نقطہ سے شروع ہوا ہے اسی نقطہ پہ ختم ہو جائے. مردے نے اپنے آپ کو کہا ہے دوسرا آدم. وہ کہتا ہے جو پہلا آدم تھا وہ دائرے کا پہلا نقطہ ہے, اور میں آخری آدم. وہ کہتا ہے یہ دائرہ ختم ہو گیا ہے. میں آپ کو حوالوں کی یہاں پہ بھرمار دکھا سکتا ہوں, لیکن بات ایک ہی ہے. ابھی آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ جناب اگر قرآن میں جمع ہے تو میں اوروں کو بھی مان لوں گا. مردے نے کہا ہے کہ میرے بعد کسی ماں کے پیٹ سے کوئی بچہ کامل پیدا ہی نہیں ہونا. مردے نے کہا کہ میں آخری مہدی ہوں, میرے بعد کو مہدی پیدا ہی نہیں ہونا. مردے نے کیا کہا؟ اس نے کہا ایک اور سننے بات, مرزا کہتا ہے کہ میں آخری مرسل ہوں. سننے بات, کوٹ اینڈ کوٹ, میں آخری مرسل ہوں. آپ کیا باتیں کریں جی عامر بھائی؟ جی اب یہ میں نے جو امتیاز بھائی نے سارے حوالہ جات آپ کے سامنے رکھے ہیں, اور خود مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا جو کلیم ہے کہ بعثتیں 2 ہیں اس آیت سے اور حدیث سے. ہم نے کہا ہم نے مان لیا, آپ سے سوال رکھا 2 سے زیادہ ہیں, آپ نے یہ بھی مان لیا کہ اگر وہاں پر جمع لکھا ہے 2 سے زیادہ ہیں. جماعت احمدیہ کا کلیم یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے بعد آ ہی کوئی نہیں سکتا, ہے ہی ایک, وہ بعثتیں ہیں ہی 2 ہیں. اس کا مطلب پتہ کیا ہے؟ سورہ جمعہ کی آیت اور بخاری شریف سے 1 منٹ کے لیے بعثت ثانیہ کے استدلال کو مان لیا جائے تو 2 بعثتیں نہیں ملٹیپل بعثتیں ماننی پڑیں گی, اگر اس باطل اور نہ ثابت شدہ استدلال کو مان لیا جائے جو آپ اتنی دیر سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر بات بن نہیں پا رہی. تب بھی سیکنڈ کمنگ نہیں ملٹیپل کمنگز ماننی پڑیں گی, جو کہ خود مرزا صاحب کے دلائل سے کانٹراڈکٹ کرتی ہیں کہ صرف 2 ہیں, ان سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتا, نہ کوئی آ سکتا. احمد صاحب کیا کر رہے ہیں؟ ڈیبیٹر آپ نہیں ہیں مگر سمجھدار تو ہیں نا. اچھا احمد بھائی, اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کو آخری موقع دیں گے 1 منٹ کا, آپ جانے سے پہلے آخری بات کر. لیکن عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایک آخری حوالہ کسی ایسے بندے کے لیے جس کی سمجھ بالکل سمپل لیول پہ ہے. بھائی حوالہ دکھا دینا اسکرین پہ. اچھا جی یہ سنیں ذرا توجہ سے بات کو. بس ثابت ہوا کہ امت محمدیہ میں 1 سے زیادہ نبی کسی صورت میں نہیں آ سکتے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت میں صرف 1 نبی اللہ آنے کی خبر دی ہے جو مسیح موعود ہے. اس کے سوا قطعاً کسی کا نام نبی اللہ یا رسول اللہ نہیں رکھا, اور نہ کسی اور کے آنے کی آپ نے خبر دی ہے, بلکہ لا نبی آبادی فرما کر اوروں کی نفی کر دی ہے, اور کھول کے بیان فرما دیا کہ مسیح موعود کے سوا میرے بعد قطعاً کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا. تشہیز الاذہان جلد نمبر 9 نمبر 3 پیج نمبر 30 سے لے کے 32 تک یہ عبارت موجود ہے, اور مہینہ ہے مارچ 1933 کا. اور اس سے پہلے کہ میں اینڈ کروں اپنی بات کو, اگر کوئی قادیانی مربی ابھی آ جائے میں اس کو یہی بات مرزا غلام قادیانی سے بھی دکھا دوں گا. چلیں جناب. جی عامر بھائی آپ اس سے کچھ ایڈ کرتے ہیں؟ عامر بھائی جی میں یہی چیز کہنا چاہ رہا ہوں, بڑا زبردست, مگر آگے آپ سیکنڈ لائف سائن کے اندر دیکھیں آپ کے لا نبی آبادی فرما کر اوروں کی نفی کر دی. لا نبی آبادی فرما کر سب کی نفی کی ہے. کہاں سے نکل گیا یار؟ کمال ہے, مسیح موعود صاحب کی طرف سے نکل گئے, وہ تو سب کی نفی کر دی. تو احمد بھائی کرسٹل کلیئر ہو گیا, کرک صاحب کے سامنے ہم نے 2 اینگل سے آج چیزوں کو پرکھا ہے. ایک اینگل وہ جس میں ہم آپ سے پوچھ رہے تھے, اور ایک اینگل وہ جس میں ہم نے آپ کی بات کو مان کر جو کانسیکوینسز سامنے آتے ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. ان بوتھ ویز مرزا صاحب سیکنڈ کمنگ آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہو پاتے. ان بوتھ ویز ثابت ہی نہیں ہو پاتے. انفارچونیٹلی یہ عقیدہ باطل ہے, اسی لیے امت میں کسی نے بھی قرآن سے اس عقیدے کو نہ سمجھا نہ حدیث سے اس عقیدے کو سمجھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل ایسے ہی نبی ہیں جیسے امیین کے لیے تھے, قیامت تک رہیں گے. کسی اور کو آ کے بیچ میں لما یلحقو کے بیچ میں اپنا الحاق کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح مرزا غلام قادیانی سے پہلے 1300 سال لوگوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی نبی تھے, اسی طرح قیامت تک لوگوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی محمد بن عبداللہ نبی اور رسول اور خاتم النبیین ہوں گے. بہت شکریہ.
احمد صاحب ہم نے دونوں اینگل سے پرکھ لیا, آپ کے پاس آپ کو گلا نہیں رہنا چاہیے کہ آپ نے میرے اینگل کو سمجھا نہیں. ہم نے فار دا سیک آف آرگومنٹ آپ کے اینگل کو مان کر آپ سے سوال پوچھا کہ پلورل کو کیسے فٹ کریں گے. جی احمد بھائی انشاءاللہ آپ کو ہم آخری ٹرن دے رہے ہیں بھائی, اپنا کوئی آخری بات آپ کریں, اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے اجازت چاہیں گے. جی احمد بھائی. جی میں امتیاز صاحب جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ میں پھر آخری بات کرتا ہوں, اس کے بعد پھر اجازت دیں, نو پرابلمس. اس میں مجھے کتنا کوئی مجھے بولنے دیں گے یا مجھے بیچ میں عامر صاحب ادھر ہی روک دیں گے, کیونکہ ہماری اگین ڈیبیٹ نہیں ہو رہی تو ہاں ڈیبیٹر نہیں ہے نا اصل میں. آپ نے پھر بھی کی ہے ڈیبیٹ, آپ نے ڈیبیٹ ہم نے نہیں کی بھائی, ڈیبیٹ آپ نے کیا, بات رکھ لیں. احمد بھائی دیکھیں آپ سے بھی جو کچھ بن پڑا آپ نے کیا وجہ سے نہ کریں. چلیے ویسے کریں, اب آپ کو ہم دیتے ہیں 2 انٹرپٹیڈ منٹ, چونکہ ہماری آپ کی بات مکمل ہوئی ہے, ٹھیک ہے. ابھی آپ کو 2 منٹ کیوں دے رہے ہیں کہ آپ کو کوئی پیاس نہ رہ جائے. بسم اللہ کریں. جی شکریہ امتیاز بھائی. اس میں جو آپ نے بات کی ہے, ابھی جو آخر میں بات کی ہے اس سے چلیں پہلے کر لیتے ہیں, کیونکہ مجھے وہ ان آرڈر آف کرونالوجی وہ پہلے یاد ہے کہ جی اچھا چلیں ہم, آپ نے ساری بات گھما پھرا کے آپ لے کے آئے کہ یہ بات ہو رہی ہے فورن نیشنز, فورن لوگوں کی, فورن یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت دی ہے, جو انہوں نے قرآن کی آیت کے سمجھایا اپنے صحابہ کو, وہ یہ ہے کہ اور فورن نیشن, تو وہاں پہ نیشن وغیرہ کی کوئی مجھے تو نہیں نظر آئی بات. آئی ڈنٹ سی دیٹ, مطلب مجھے نیشن کہیں لکھا نہیں نظر آیا. نیشنز کی اور بڑی جگہوں پہ بات ہے, بڑی کلیئرلی بات ہے. یہاں پہ جب صحابہ نے میرے اندازے سے پوچھا ہے, انہوں نے پوچھا ہے کیونکہ انہیں خود یہ بات جو ہے انہوں نے وضاحت آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھی ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میری نظر میں ایک اور بندے کا بتایا ہے کہ جب ایمان سریا پہ چڑھا جائے گا اور پھر جب واپس آئے گا تو وہاں پہ آپ کو ان میں سے کوئی جو ہے وہ واپس لے آئے گا. تو اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھا چلیں مان بھی لیں وہ, کیونکہ وہاں پہ ہمارا بھی ایگری ٹو ڈس ایگری تو دین دیٹس فائن. پھر آپ نے کہا اگر ہم مان بھی لیں کہ اچھا جی چلیں ملٹیپل کی اوپننگ ہے تو یہ کیسے ملٹیپل آئیں گے ہی, پھر ضرور آئیں گے. دیٹ میرے اندازے میں وہ بالکل کلیئر لاجیکل فیلسی ہے آپ کی کہ بھائی ملٹیپل کی اوپننگ ہے تو مطلب 10,000 ہوں گے. یہ جب بات ہی 2 کی ہوئی ہے, ملٹیپل کی اوپننگ دے کے تو پھر 2 ہی آئیں گے, پھر اور کیوں آئیں گے. اور یہ جب آپ نے حضرت مسیح علیہ السلام کی باتیں پڑھی ہیں وہاں پہ تو اس سے بڑا کلیئر ہو گیا کہ جی بات ہی 2 کی ہوئی ہے ملٹیپل کی اوپننگ دے کے, تو اس کے بعد پھر 2 ہی ہوں گے. ظاہری بات ہے آپ اس کو یہ تو نہیں کر سکتے کہ 10,000 ہوں گے, تو اٹ ڈنٹ ریلی میک مچ سینس. اس طرح سے جو مین کنفیوژن ہے وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے اس آپ نے ٹائم دیا, آپ کو شکریہ, اس کو ہم کنٹینیو کرتے جائیں تو بات آ جا کے یہیں پہ آئے گی کہ اچھا ٹھیک ہے پھر یہ اس کو ہم یہاں پہ مانتے ہیں کہ کیا کہیں ایمان جائے گا نہیں جائے گا, اور چلا جائے گا تو کیا ہوگا. احمد تھینک یو ویری مچ. آپ کی موجودگی میں 1 منٹ انشاءاللہ صرف میں لوں گا, 1 منٹ عامر بھائی لیں گے, کیونکہ آپ نے نا کچھ چیزیں مارکیٹ میں پھینک دی, ان کو ریپ اپ کرنا بڑا ضروری ہے. پہلی بات آپ نے کہا جی کہ میں آپ کے الفاظ میں نے آپ کی باتیں لکھی ہیں ساری, آپ نے کہا جی کہ آپ نے گھما پھرا کے کہہ دیا فارن نیشن. اللہ کے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ ایسا گروہ لما یلحقوا بہم, جو ابھی تک صحابہ سے نہیں ملا. یہ پہلے آپ کو قرآن دکھایا, پھر آپ کو نبی وسلم کا فرمان دکھایا, پھر آپ کو آپ کے نبی نے کہا کہ مفسرین کا سردار دکھایا ابن جریر, اور ابن جریر نے اپنی رائے نہیں دی ہے, صحابہ کی سند کے ساتھ بتایا کہ سرکار نے ہمیں کیا بتایا اس کے بارے میں کہ اس سے مراد ہے کہ وہ غیر عرب قومیں جو صحابہ کے ساتھ آ کے ملیں گی. تو یہ نا کہ گھما پھرا کے کہہ دیا فورن نیشن, ایسے نہیں کرتے ہیں بجانے سے پہلے نا. دوسری بات آپ نے کہا جناب کہ آسمان کب سریا پہ چڑھے گا, کون لائے گا. آپ کو سمپل سوال کیا تھا, آپ کا مقدمہ تھا کہ سرکار نے 2 دفعہ آنا ہے. آپ سے میں نے پوچھا کیا سلمان کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ سلمان میں نے 2 دفعہ آنا ہے, آپ نے کہا نہیں. آپ کی بات ختم ہوگی وہاں پہ. آخری بات آپ نے کہا جناب کہ 10,000 کہاں سے آگے. مردے نے کہا تھا, مردے نے کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بروزی شکل میں ہزاروں دفعہ آ سکتے ہیں. مردے نے کہا تھا کہ 10,000 مسیح آ سکتے ہیں. ہوتا کیا تھا کہ مردہ پہلے گیٹ کھولتا تھا 10,000 کے لیے, اندر انٹر ہو کے گیٹ بند کر لیتا تھا, کیونکہ پہلے مردے نے کہا کہ 10,000 مسیح آ سکتے ہیں, پھر کہا کہ میرے بعد کسی مسیح کے قدم رکھنے کی گنجائش ہی نہیں ہے. پہلے مردے نے کہا کئی سارے مہدی آنے ہیں, پھر کہتا میرے بعد کوئی مہدی نہیں آنا. تو یہ مردے کی عادت تھی, ہمیں الزام نہ دیں, جا کے مردے کے گلے پڑے. آخری بات آپ نے کہا جناب کہ یہ ایسے میری بات سنیں توجہ کے ساتھ. ابھی آپ نے اینڈ پہ کہا ہے کہ ملٹیپل کی نفی ہو گئی ہے. ہمت کریں اپنے خلیفہ سے کہیں کہ آپ کی جماعت کا عقیدہ, جو بھی آپ نے اینڈ پہ بیان کیا ہے کہ آپ کی جماعت کا عقیدہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ آنا تھا, پہلے بطور محمد ابن عبداللہ آئے نعوذ باللہ, اس کے بعد بطور مرزا غلام قادیانی آئے, اس کے بعد بات کلوز ہے. آج یہ بات جب آخر پہ اپنے منہ سے آپ نے نکال دی ہے, خلیفہ سے کو کہ ہمت کر کے یہ بات لوگوں کو احمد ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں, ڈیبیٹ نہیں کر رہے تھے, یہ سب لوگ بار بار یاد رکھیں, ڈیبیٹ نہیں کر رہے تھے. یہ جو جملہ ہے یہ آپ نے بار بار اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ ڈیبیٹ نہیں ہو رہی تھی, بات ہو رہی. احمد بھائی کہتے ہیں ملٹیپل کا, دیکھا آپ نے مجھے ٹوک دیا بھائی, ایک دفعہ میں نے بھی ٹوک دیا, کیونکہ آپ نے گلا تو نہیں کرے گا. چلے بہت شکریہ, تھینک یو. گلا نہیں ہے تو پھر کوئی بات نہیں, ڈیبیٹ تھوڑی نہ ہو رہی تھی احمد بھائی, ہم تو نارمل بات کر رہے تھے. اچھا نہیں, صرف مذاق اڑ رہا تھا. نہیں آپ ڈیبیٹر ہیں بھی نہیں نا اصل میں, ٹینشن نہیں. اچھا واپس آ جاؤ. دیکھیں مذاق حقیقت یہ ہے کہ جو گفتگو سنے گا اس کو پتا چل جائے گا کہ عقل اور انسانیت کا مذاق کہاں اڑایا جا رہا تھا, کن چیزوں پر اڑایا جا رہا ہے, تو دیکھ لے گا, اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہے, ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. اب دیکھیں 1 منٹ ہے میرے پاس, وہ پوائنٹ رکھ. احمد صاحب کہتے ہیں ملٹیپل لکھا ہے تو ملٹیپل ہی آئیں گے, یہ لاجیکل فیلسی ہے, کیونکہ آپ نے خود دکھا دیا کہ 2 کا ہی کہا گیا ہے, 2 ہی لوگ آئیں گے, 2 بار ہی آئیں گے. یہی تو پوچھ رہے ہیں کہاں لکھا ہے 2 کا, یہی تو پوچھ رہے ہیں. احمد صاحب آپ سن رہے ہو خود کو کہ آپ بول کیا رہے ہو؟ جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ثانیہ ہے, آپ کہتے ہیں جی ہمارا عقیدہ ہے. کہاں سے لیتے ہیں؟ قرآن سے لیتے ہیں. کہاں سے لیتے ہیں؟ جی بخاری شریف کی اس حدیث سے لیتے ہیں. جب یہ کہتے ہیں کہ قرآن سے لیتے ہیں, اس حدیث سے لیتے ہیں, تو کہتے ہیں دکھاؤ کدھر ہے
तो देखते हैं वहां तो जमा है। बात समझ आ रही है? दो चीजों में फर्क समझ लें, अब आपके सामने रख रहा हूं। मल्टीपल हम टेक्स्ट की बेस पर इस चीज को बफर्ज महाल मानते हुए कहते हैं साबित नहीं हुआ। अहमद भाई को शायद गुमान गुजरा है कि साबित हो गया, हमने वो बफर्ज महाल माना है फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट कि मान लें कि किसी ने आना है तो वो एक कमिंग की बात नहीं हो रही, मल्टीपल कमिंग्स की बात माननी पड़ेगी। अब आपने कहा जी वो दो का कहा गया तो दो ही आएंगे, सिर्फ उससे ज्यादा नहीं आएंगे। कहां कहा गया दो का? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो बार आएंगे, कहां कहा गया है? वही आयत पेश करते हैं तो उसमें तो जमा है। कहां कहा गया है? बुखारी शरीफ में पेश करें तो वहां तो जमा है। और जिस जगह से आमद सानी का साबित करते हैं वहां जमा है, तो ये कहां से कह सकते हैं कि दो का कहा गया था? समझ आ रहा है? इसे कहते हैं पैराडॉक्स। ये एक पैराडॉक्सिकल सिचुएशन है। दैट मींस जिसे पंजाबी के अंदर कहते हैं गरीब की चदर, के पांव ढांपेंगे तो सर नंगा, सारे ढांपेंगे तो पांव नंगा। कादियानी जमात के तमाम अकायद इस तरह हैं कि अगर आप एक जगह से बचाने की कोशिश करते हैं दूसरी जगह से धज्जियां उड़ जाती, दूसरी जगह बचाने की कोशिश करते हैं तीसरी जगह से धज्जियां उड़ जाती हैं। ये बड़ा मसला है।